गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाश्ता कर लिया है या नहीं किया, ये हमें ज़रूर बताइएगा। ये हम अक्सर बात कर रहे थे ना, हमें अच्छा ये बताएं, अच्छा मैं ये बताया, कभी कभी हम सवाल कर रहे थे, कभी मैं सबीन से सवाल करता हूँ, कभी मैं आपसे सवाल करता हूँ। सो आज हम सवाल नहीं करेंगे। हाँ क्यों? वैसे दिल नहीं चाह रहा। ये और गुड चेंज, मतलब अच्छी बात है। चले थोड़ा बहुत चेंज तो आना चाहिए कि आज सवाल नहीं होगा, लेकिन जो हम लेकिन आज एक टास्क होगा, बाद में बताऊंगा। अब कुछ मुश्किल ना, प्लीज डोंट डू दिस। इजी वाला। अच्छा आपको नहीं बताऊंगा ना, व्यूअर्स को बताऊंगा। फिर ठीक है, फिर सही है। लेकिन वो जो आप बता रहे हैं ना सवाल नहीं होगा, तो वो जो सवालात हम इतने दिनों से करते आए हैं उनके जवाबात कुछ हमारे पास मौजूद। तो हमने कहा था कि आज जो है हम शामिल करेंगे नाम और शहर के साथ कुछ मैसेजेस। और जाहिर सी बात है अभी हमारे पास इतने ज़्यादा मैसेजेस नहीं है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बिकॉज ये सिलसिला हमने बहुत टाइम तक जो है वो रोक दिया था। एंड हम आप लोगों के जो मैसेजेस थे वो शामिल नहीं कर रहे थे, लेकिन अब आप लोगों के पैगामात शामिल हो सकते हैं। आज हम शामिल करेंगे। उसके बाद जितने भी हमें मैसेज आना शुरू करेंगे आपका नाम और शहर के साथ, हम डेली उसको अनाउंस किया करेंगे। तो शुएब, आज के मैसेजेस हैं हमारे पास? बिल्कुल हमारे पास मैसेजेस हैं, आपके पास मैसेज है। बल्कि मैं ये चाह रहा था कि स्पेशली पहला मैसेज सबीन पढ़े और ये 2 शॉर्ट पे पढ़ाएं प्लीज। हम ये चाहते हैं जी। मैंने हल्का सा पढ़ लिया और मुझे समझ आ गया कि वो आप आप तसल्ली क्यों से कह रहे पढ़ें हैं। इस मैसेज को। चलें जी, शेर अली का दिल से मैसेज पढ़ना है। आपने मैसेज। चलें गुड। शेर अली का मैसेज है जी हसन अब्दाल झारी से, और वो कहते हैं कि आपका शो बहुत अच्छा है, मैं बहुत शौक से देखता हूँ। शुएब भाई, कल आप बहुत प्यारे लग रहे थे। थैंक यू। चले जी, आज आपने इनका दिन बना दिया है। शेर अली, आपका दिन बन गया जी, क्योंकि शुएब साहब की आपने तारीफ कर दी, और जब इनकी तारीफ कर दी जाती है तो ये एक हफ्ता फूले नहीं समाते। साडा बंदा है, मैं पूरा हफ्ता कहूंगा सबीन से। तो चले ठीक है, इट्स ओके। अब मेरे लिए भी मैसेज आप भी करें ना, ठीक ये लग रही क्या बात होंगी। है? ठीक ही लग रही होंगी। अच्छा, मेरे लिए कोई मैसेज नहीं है। लेकिन चले जी, हानिया का बहावलपुर से मैसेज है। वो क्या कहती हैं जी, अस्सलाम वालेकुम राइजिंग पाकिस्तान, आप दोनों कैसे हैं? जी हम बिल्कुल ठीक है हानिया। मैं आपका प्रोग्राम बहुत शौक से देखती हूँ, हर गेस्ट से मिलकर बहुत अच्छा लगता है, हम घर बैठकर बहुत सी मालूमात हासिल करते हैं। शुक्रिया राइजिंग पाकिस्तान, शुक्रिया आप लोगों का जो आप हमारा शो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, आप हमें फीडबैक देते हैं, और आपके लिहाज से, आपके आइडियाज़ जो आप हमें देते हैं, उस लिहाज से हम गेस्ट को भी बुलाते हैं और सेगमेंट्स भी डिज़ाइन करते हैं। एब्सोल्युटली। तो इस वक्त भी स्क्रीन पे हम नंबर फ्लैश कर रहे हैं, आप इस वक्त नंबर ही नोट कर लीजिए ताकि आप हमें मैसेज कर सकें। जिस तरह हम अक्सर सवाल करते हैं, हम अक्सर आपसे पूछते हैं, आपके शहर से मुतालिक सवाल करते हैं, नाश्ते से मुतालिक बात करते हैं, आपके शहर की सबसे मुनफरिद बात क्या है उससे मुतालिक बात करते हैं, आपका टैलेंट, हिडन टैलेंट, क्या बनना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, व्हाट्स योर थॉट फॉर द डे, हम इस पर बात करते हैं। प्लीज़ शेयर करें, लेकिन ये शेयर करते हुए आपने ख़ास ख्याल रखना है कि नाम और शहर ज़रूर मेंशन करना है, ताकि हम आपको जब जिक्र करें तो आपके नाम और शहर के साथ उसका जिक्र कर सकें। और आपका टास्क ये है कि सबीन के लिए भी कल आपने कोई स्पेशल मैसेज करना है। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मैं ऐड भी करना चाहूँगी, वो ये कि याद है वो पुराने ज़माने में ऐसा होता था, बिकॉज ये एक कनेक्शन है पीटीवी का ऑडियंस के साथ। तो वो जो पैगामात भेजने का सिलसिला होता है ना, कुछ लोग कह रहे होंगे अच्छा हम व्हाट्सएप नंबर से हम व्हाट्सएप नहीं कर सकते, और बहुत सारे रीजंस होंगे, तो आप हमें ख़त भी लिख सकते हैं। क्योंकि जब हमारे पास कुछ लेटर्स आते हैं, प्यारे प्यारे, छोटा खत लिखिएगा, बड़ा मत लिखिएगा, ताकि हम वो ऑन एयर शामिल भी कर सकें। छोटा पीस पड़ेगा। बट अब क्योंकि हमारा एड्रेस भी इस वक्त आप देख लें कि हमारा पोस्टल एड्रेस वो भी स्क्रीन पर शो हो रहा है, वहाँ से वो भी आप नोट डाउन कर सकते हैं, और इसके थ्रू आप राइजिंग पाकिस्तान की टीम के नाम पे आप हमें जो है ख़त भी लिख सकते हैं, अपने एहसास बता सकते हैं, जज्बात बता सकते हैं, वो जो ऑन एयर बताने के काबिल हो जी। ये बहुत अच्छा था। वो जो नहीं, वो खत की बात आती है ना, तो खत में लोग कहीं और निकल जाते हैं कि अच्छा जी खत लिखना है जिंदगी में, कभी भी ना कहीं और नहीं निकल जाना चाहिए। हाँ जी, फोकस्ड रहना चाहिए। मैंने पहली का राइजिंग पाकिस्तान के नाम पे लिखना है। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, हम अभी ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो बहुत से मौजूद साथ होंगे, लेकिन इससे पहले कि हम जाए, मैंने कहा था ना आगाज में टास्क देंगे, एक तो एक टास्क के मैसेज करना है या लेटर लिखना है, कि छोटा सा टास्क मैं आपको और दूंगा। मैं आज 8 मुल्कों के नाम लूँगा, और आपने ज़रा ब्रेक में या अदरवाइज़ भी उस पर थोड़ा सा बैठ के ना सोचना है कि इनमें से 4 मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने अपने माजी से बहुत सीखा और बहुत आगे बढ़ गए, और 4 मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने अपने माजी से उस तरीके से नहीं सीखा और आगे नहीं बढ़ पाए। तो सबसे पहला मुल्क जिसका मैं जिक्र करूँगा, जो आपने बताना है उसके बारे में, जर्मनी। इससे मुतालिक आप मुझे बताइएगा, वेनेजुएला से मुतालिक बताइएगा, इराक से मुतालिक बताइएगा, जिम्बाब्वे से मुतालिक बताइएगा, और इसके अलावा मेरे पास कुछ और मुल्क में साउथ कोरिया भी है और जापान भी है, एक और मुल्क है रवांडा। अब 8 मुल्कों के नाम मैंने लिए हैं, इसमें से 4 मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने तरक्की की है,
یعنی انہوں نے ماضی سے سیکھا ہے. 4 ملک ایسے ہیں جنہوں نے اپنے ماضی سے سبق نہیں سیکھا. آپ بتائیے گا ہمیں, ہم شامل بھی کریں گے آپ کے کامنٹس میں, اس پر ہم نے بات بھی کرنی آگے چل کر. ایک بریک کی طرف پڑھیں گے, بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ, یہ ہے رائزنگ پاکستان. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. یس, خوش آمدید. اوکے, بڑا مسکرا رہی ہے. یہ مجھے لگتا ہے سبین سٹارٹ کرنے والی تھی, بٹ سم ٹائمز وہ بات ہوتی ہے نا کہ کیوں اتنا مسکرا رہے, نہیں جو تم جو اتنا مسکرا رہے ہو, کیا غم ہے جس کو چھپا رہے ہو. اللہ آپ کو ہمیشہ غموں سے دور رکھے. مجھے معاف کیجیے گا, یہ جو جتنے بھی اس وقت پوئٹری کے پوئٹس بیٹھے ہوئے ہیں اور کرٹیکس بیٹھے ہوئے ہیں, آئی ایم ناٹ این ایکسپرٹ, تو مجھے معافی دے دیجیے گا اگر زیر زبر پیش شد مد کوئی غلطی ہو گئی ہو. کم اوکھ ہے. اچھا, ہم اکثر کہتے ہیں نا ہماری ینگ جنریشن کیوں پوئٹری سے دور ہوتی جا رہی ہے, ادب سے دور, وہ اس وجہ سے کہ اب بھی دیکھنا اتنے میسج آنا شروع ہو جائیں گے. لٹرلی میں آپ کو اسکرین شاٹ بھیجوں گی, اور جو سوشل میڈیا پہ بھی آئیں گے وہ ہو جاتا ہے جی یہ تو آپ نے جی یہ لفظ ادا ایسے نہیں کیا, اٹس پرفیکٹلی فائن. کچھ غلط العام بھی ہوتے ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم ہر ایک کی ادائیگی کا طریقہ بھی مختلف ہوتا ہے. اینی ہاؤ, یہ ہمارا ٹاپک ہے. لیٹ می سے دس کہ آپ نے بالکل ٹھیک شعر پڑھا. اچھا, اوہ تھینک یو ویری مچ. اب میں آئی ٹیک مائی ورڈز بیک. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں. اب جس مہمان صاحب کی ملاقات کرائیں گے, زبردست کھلاڑی ہیں وہ, بیڈمنٹن میں بہت اچھا جا رہی ہیں آگے. ایٹ اے ویری ویری ینگ ایج انہوں نے بہت سی کامیابیاں سمیٹی ہیں. یہ تو کئی سال سے بیڈمنٹن وہ کھیل رہی ہیں, پریکٹس بھی کرتی آئی ہیں, بہت سے ایونٹس میں پارٹیسپیٹ بھی کیا ہے, لیکن نیشنل لیول پہ بالخصوص انہوں نے پچھلے 1-1.5 سال میں جو کامیابیاں سمیٹی ہیں, جس کی وجہ سے ان کی جو رینکنگ ہے وہ کنٹینیوسلی ماشاءاللہ امپروو ہو رہی ہے. کچھ ایونٹس جن کا میں نام لوں تو اس میں قائد اعظم گیمز بھی ہے, نیشنل اسٹوڈنٹ گیمز ہے, پنجاب گیمز ہے, جونیئر نیشنل بیڈمنٹن چیمپئن شپ جیسے بڑے ایونٹس ہیں. کئی گولڈ میڈل, سلور میڈل, برونز میڈل انہوں نے ماشاءاللہ لیے ہیں. تو آج ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے. کنزل ایمان نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. کیا حال چال؟ میں ٹھیک, آپ لوگ بتائیں. زبردست. بیڈمنٹن کا شوق کیسے ہے؟ گھر میں کیا سب کھیلتے تھے بیڈمنٹن, شوق ڈیولپ ہو گیا یا بس ویسے ہی ڈیولپ ہو گیا؟ نہیں, میرے دونوں بھائی کھیلتے تھے, تو وہ جاتے تھے ان کے ساتھ, کبھی کبھی میں بھی چلی جاتی تھی. تو دیکھتے دیکھتے ان کو شوق آ گیا کہ میں بھی کھیلوں گی, تو بابا نے کہا آپ کو بھی لے کے جاتا ہوں. تو پھر وہ ان کی تو رہ گئی بیڈمنٹن, اور میری پھر زیادہ اوپر چلی گئی. بھائی اچھا کھیلتے ہیں آپ؟ ہاں, ویسے یہی بات ہے کہ بھائی اب انہوں نے کھیلا پروفیشنلی آگے؟ نہیں, انہوں نے نیشنل لیول پہ بھی کھیلا, لیکن مطلب جس لیول پہ میں گئی ہوں اس لیول پہ نہیں گئے تھے, تو انہوں نے ان کی یونیورسٹی اسٹارٹ ہو گئی تھی تو انہوں نے چھوڑ دی. ایک بھائی تو رننگ میں چلا گیا تھا اور دوسرا بھی اسٹڈیز ہی. میں کہہ رہی ہوں نائس, ان کے بھائی ادھر بیٹھ کے رہیں گے, اللہ پوچھے آپ کو کیسی باتیں کریں, نائس نائس کر کے. نائس فار کنزل ایمان نا کہ انہوں نے ایگزیکٹلی ان کے لیے بہت اچھی بات ہے کہ دیکھیں جی بھائیوں کو دیکھ کے شروع کیا اور اس کے بعد خود آگے نکل گئے, اور بھائی بھی اپنی جگہ پر اچھے ہیں. دیکھیں رننگ میں چلا گیا نا, ویسے بھی ایگزیکٹلی وہی نا, اپنے اپنے انٹرسٹ اور آپ کو قسمت جان لے جائے, وہ بھی بڑی ضروری چیز ہوتی ہے. اچھا جی کنزا, تھوڑا سا اوور آل اپنی جرنی کو بتانے کی کوشش کرو پریسائزلی, کیا کچھ کہاں ون کیا, سب سے بڑی اچیومنٹس کون سی تھی؟ میں نے نیشنل لیول پہ میڈلز لیے ہیں. نیشنل جونیئر نیشنل چیمپئن شپ انڈر 19 ڈبلز میں نے گولڈ میڈل لیا تھا, سنگلز میں سلور لیا تھا, ابھی ریسنٹ جو ہوئی ہے. قائد اعظم گیمز میں میرا ٹرپل گولڈ تھا, سنگلز, ڈبلز اینڈ ٹیم ایونٹ. اور اس کے بعد 73rd پنجاب گیمز ہیں, اس میں نے گولڈ میڈل لیا تھا. پنجاب چیمپئن شپ ہوئی تھی ملتان میں, اس میں نے سنگل ڈبل میں گولڈ لیا تھا. اور اس سے پہلے بھی نیشنل ڈبلز ایک دفعہ گولڈ لیا تھا, اور برونز میڈل 2 دفعہ لیے تھے. اور بس بڑی تو یہی ہیں. تو یہ اتنے جو میڈلز لے لیے, ایم شور ٹرافیز بھی بے شمار ہوں گی, تو گھر تو بہت سجا ہوا ہوگا. جی ماشاءاللہ, ایک کبرڈ ہے پوری. ایک کبرڈ ہے, مجھے لگا کہ ایک کمرہ ہے پورا. انشاءاللہ ابھی تو یو جسٹ 19 ایئرس اولڈ اینڈ لک ایٹ یو, کہ کبرڈ آپ نے ماشاءاللہ بھر دیا, تو آہستہ آہستہ جو ہے وہ ایک کمرہ, دوسرا کمرہ, تیسرا کمرہ, تو آپ کو ٹرافیز اور میڈلس نظر آئیں گے. سو پراؤڈ آف یو. اچھا کنزا, کیا بتائیں؟ نہیں, I was about to ask کہ پریکٹس اس وقت کتنی کرتی ہیں؟ ایک تو ہوتا ہے نا ایونٹ آیا تو پریکٹس کر لیتے ہیں, ایک ہوتا ہے کہ آپ نیچرلی آپ نے ٹائم رکھا ہوتا ہے. اچھا, ڈیلی پریکٹس, ہاؤ ڈو یو پریکٹس دیٹ؟ ڈیلی ہوتی ہے, بس سنڈے کو آف ہوتا ہے 2-3 گھنٹے, تو مطلب کورٹ میں ٹریننگ ہوتی ہے, باقی رننگ وغیرہ بھی الگ ہوتی ہے, فزیکل بھی ہوتی ہے, اور ساری اسی طرح سے ٹریننگ ہوتی ہے. اوکے. اچھا, ویسے ہر گیم کے حوالے سے ہم یہ بات کرتے ہیں نا کہ اچھا اگر آپ میں یہ اسٹرینتھس ہوں تو یو آر گڈ ایٹ دس پرٹیکولر گیم. تو بیڈمنٹن سے متعلق کیا ہوتا ہے؟ آپ کی ہائٹ, آپ کا ویٹ, بیلنس, کیا چیز زیادہ اس میں میٹر کر رہی ہوتی ہے ان بیڈمنٹن؟ ویٹ تو میٹر کرتی ہے, اس سے زیادہ اسٹیمنا چاہیے ہوتا ہے بہت زیادہ, اور اسپیڈ بھی بہت زیادہ چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ
स्पीड बहुत ज़्यादा चाहिए स्पीड, होती है। अच्छा जो आपने किस लिहाज से थोड़ा नहीं थोड़ा मतलब explain- फुटवर्क होता है ना बैडमिंटन का, तो okay. उसमें मतलब स्पीड से जब फुटवर्क करेंगे तो फिर तो शटल यानी तक फौरन से आपने पहुंचेंगे राइट तो आप जाना है, खेलेंगे फौरन से ना। आपने लेफ्ट जाना है। जी जी, तो अब इसकी शटल ड्रिलिंग का तो करती हैं? मतलब नैनो सेकंड्स में शटल आती है, कहाँ Yes. गिरेगी हमें पता नहीं है। अच्छा उसके लिए वैसे कोई एक्सरसाइजेस भी होती होंगी कि आपके Footwork रिफ्लेक्सेस होता है ना। बेहतर हों? फुटवर्क होता है और मल्टी शटल्स मतलब मल्टी ट्रेनिंग होती है, सही। उससे ज़्यादा वो स्पीड में बेहतरी आती है, ज़्यादातर फुटवर्क वगैरह फुटवर्क पे ज्यादा फोकस Very करना पड़ता nice. है। और बाकी स्पीड ट्रेनिंग और भी होती है। ओके अच्छा कंजा, डाइट का भी ख्याल रखना होता होगा ओवरऑल के जी, फिटनेस है, वेट को मेंटेन करना, बिकॉज 19 साल की उम्र में बड़ा दिल कर रहा होता है कि आप ये नहीं, भी हर खाएं वो भी हर खाएं। उम्र में दिल कर रहा होता है। हाँ वैसे ये बात है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा मतलब ये ना कि जब आपको दिल करता है कि ये भी खाएं वो भी खाएं, सो दिल तो करता है, जाहिर सी बात है, लेकिन कभी कभी रोक लेते हैं, फिर कभी कभी खा लेते हैं। अच्छा लेकिन आई थिंक बैडमिंटन में तो क्योंकि वेट कैटेगरी तो नहीं होती ना। वेट कैटेगरी नहीं होती, लेकिन अगर आपका वेट ज़्यादा हो जाए तो फिर आपकी मूवमेंट नहीं होगी ना सही से, Okay. तो उस लिहाज से भी वेट मेंटेन करना पड़ता ये है। मुझे लगता है कि इट्स हेयर समटाइम्स, आई मीन कुछ लोगों का वेट ज्यादा भी होता है बट दे आर वेरी एक्टिव, और कुछ लोगों का वेट कम होता है बट मेरी तरह लेजी होते हैं। नहीं नहीं देखिए वो स्ट्रेंथ की भी बात होती है Strength ना। की बात है। आप जिनका वेट ज्यादा होता है वो हमें ज्यादा लग रहा होता है, बट उनके बीएमआई के पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए अदरवाइज तो भी वो सबीन स्ट्रेंथ Strength. स्ट्रेंथ क्योंकि आपके वाइटल्स पूरे होते हैं, आपके विटामिन्स कुछ लोगों के वो मसल्स ज्यादा बिल्ड करते हैं ना, तो वो उनमें स्ट्रेंथ होती है, एंड देन वो उसको इट्स ऑल अबाउट continue- स्ट्रेंथ। तो वजन थोड़ा ज्यादा लग भी रहा है, तो अगर वो एक्टिव है, स्ट्रेंथ अच्छी है, इट्स वेरी गुड। बिल्कुल आपके बाकी वाइटल्स ठीक होने चाहिए, बहुत जरूरी है। बिल्कुल ऐसा ही है। अब प्रैक्टिस अब्बू करवाते हैं? नहीं, बाबा मुझे ट्रेनिंग के लिए लेके जाते हैं Okay, लेके डेली। जाते मुझे मुताहिर अंकल हैं, मतलब मुताहिर सर हैं, वो ट्रेनिंग करवाते ये हैं। अंकल जो है ना ये ट्रेनिंग अच्छी करा रहे हैं मुझे लग रहा है। ये बताएं कि कितनी आपको लड़कियां इसमें नज़र आती हैं कि अच्छा लड़कियां उनके लिए इन्वायरमेंट, उनके लिए फिजिबिलिटी, माहौल एंड एवरीथिंग कि वो आ रही हैं, सीख रही हैं और पार्टिसिपेट कर रही हैं? लड़कियां भी इतनी तो नहीं हैं पाकिस्तान में, लेकिन जो हैं वो अच्छी हैं। अभी हम लोग के क्लब में भी मतलब थोड़ी लड़कियां, ज़्यादा लड़कियां नहीं हैं, कितनी होंगी? कोई 7-8 हमारी एकेडमी में तो 7-8 ओके। और सिर्फ वो गर्ल्स की है या बॉयज भी है? कितनी नहीं, मैं नहीं। थोड़ा रेशियो देखना चाह रही हूँ कि कितने वहाँ पर लड़के प्रैक्टिस करने आते हैं, कितनी लड़के तो लड़कियां? बहुत ही आते हैं ना, मतलब काफी ज्यादा होते हैं। बहुत ज़्यादा आते हैं। वैसे अगर जो प्रोफेशनल लेवल पे नहीं भी खेल रहे वो भी इंजॉयमेंट वगैरह के लिए आ जाते हैं, लेकिन जो प्रोफेशनल लेवल पे खेल रहे हैं वो भी ज़्यादा लड़के ही हैं। ओके, लेकिन जो लड़कियां आ रही हैं 6, 7, 8 जितनी भी, वो सब खेल रही हैं प्रोफेशनली फिर? नहीं, अभी ट्रेनिंग हम लोग मतलब हमारी एकेडमी में एक मतलब हमारी रावलपिंडी लेवल पे खेल रही हैं, लेकिन नेशनल वगैरह लेवल पे मैं ही खेल रही हूँ। ऑलराइट। अब जितने आपने इस 1-1.5 साल में अचीवमेंट्स हैं आपके, जिसमें कई गोल्ड, सिल्वर एंड ब्रॉन्ज मेडल आपने हासिल किए, इससे ज़्यादा कंटिन्यूसली आपकी रैंकिंग इंप्रूव हो रही होती है न्यू जी, जी। कैटेगरी, राइट? इस वक्त आप पाकिस्तान में रैंकिंग में कहाँ स्टैंड कर रही हैं? अभी सिंगल्स में मेरी 18 नंबर पे है माशाल्लाह। और डबल्स में 9 नंबर पे है। 9th पे है। हालांकि मैंने सिर्फ 4 दफ़ा रैंकिंग खेली है। रैंकिंग के अलग से खेलना पड़ता है? रैंकिंग अलग होती है, रैंकिंग चैंपियनशिप होती है और पाकिस्तान रैंकिंग। उसका ये होता है कि अगर जीत भी जाओ तब भी मतलब नंबर 1 पे स्टैंड नहीं कर सकते। मतलब आपको जितनी उसको ज़्यादा maintain रैंक करना होता है। जी जी, जितनी ज़्यादा रैंकिंग खेलोगे उतनी ज़्यादा मतलब रैंकिंग आपकी ऊपर अच्छा जाएगी। अभी टॉप 3 पे नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 कौन है पाकिस्तान में बैडमिंटन में? वो है गजाला सिद्दीकी है, उसके बाद अमारा इश्तियाक है, नंबर 3 पे फिर जुबैरा इस्लाम है। ओके चले वो अच्छा वो अब शुक्र है नए लोग भी आना शुरू, मेरा पलवशा जी। को हम देख रहे थे कि वो टॉप पे नजर आ रही होती थी। जी, वो भी है टॉप 5 में या टॉप 10 में है। टॉप 10 में, टॉप 1 फर्स्ट पे होती थी, बट अब जी, मुझे अब ये नीचे- खुशी अब है नीचे कि आ- क्योंकि बहुत टाइम तक और लड़कियां नहीं आगे आ पा रही थी, जी, जी। तो हम नहीं देख रहे थे कि टॉप पे और लड़कियां आए, तो इट्स गुड कि अब बाकी जो आ रही हैं वो पहले वालों को रिप्लेस कर रही हैं, लेकिन तो ये देखिए एक अच्छी पलवशा चीज़ का है। आपने जिक्र किया सबीन, आई एम श्योर कि उन्होंने बहुत से नई लड़कियों के लिए राहें भी तो हमवार यही की वाली होंगी बात ना, एग्जैक्टली ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ है कि आप एक तरह से पलवशा ने भी रैंकिंग को बरकरार भी रखा है। एट द सेम टाइम जब वो खेली है टॉप पे आई हैं तो उन्होंने कहा कि बाकी लड़कियां भी आ सकती हैं, क्यों नहीं आ सकती हैं। सो बाकी लड़कियों के लिए राहें हम बार की हैं और आज हमारी बच्चियां जो हैं वो आगे बढ़ रही हैं। That's very अच्छा हाउ डू यू मैनेज, आई मीन स्पोर्ट्स भी अच्छा खासा टाइम रहता है, प्रोफेशनल लेवल पे आप training खेल भी, रहे events में भी हो, जाना ट्रेनिंग भी, इवेंट्स भी, सो एक मेंटल प्रेशर अपनी जगह पे होता है कि नहीं वो इवेंट है, तो हाउ डू यू फोकस? स्टडीज़ भी हैं, घर की चीज़ें भी आप देख रहे होते हैं, एंड देन आपने अपनी प्रोफेशनली गेम भी करनी है। अच्छा, मेरा तो ये है ना कि अभी मैंने 1 साल स्किप किया था प्रोफेशनली बैडमिंटन खेलने के लिए, लेकिन पहले जब स्टडीज़ थी, सेकंड ईयर अभी मैंने किया, जब स्टडीज़ थी तब इतना फोकस नहीं होता था, गेम भी इतनी इम्प्रूव नहीं हो रही थी, लेकिन अभी मतलब 1 साल जब स्किप किया तब पूरा फोकस बैडमिंटन पे ही है। आपने घर एक साल स्टडीज छोड़ दी? जी, कौन सी क्लास?
सेकेंड ईयर कर लिया, अभी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है इस ईयर। अच्छा, तो आपने सेकेंड ईयर के बाद 1 साल का गैप लिया है जी जी आपने गेम पे फोकस करने के लिए, और अब जो है आप यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेंगे। आई थिंक इट्स फाइन। अच्छा, मैं समझा कि सेकंड ईयर के बीच में कोई गैप ले लिया। नहीं, था। नहीं नहीं नहीं, फिर कंप्लीट ठीक करने के है। बाद मैं जरा एक मिनट के लिए परेशान हो गया था। मैंने कहा अम्मा को मनाया कैसे था कि मैं गैप लेने लगी हूँ, और वो भी गेम के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ आज भी वही मेंटालिटी कहीं ना कहीं एग्जिस्ट करती है। आई एम श्योर कि आपके पेरेंट्स की नहीं होगी, बट कहीं ना कहीं एग्जिस्ट करती है कि ये किन चक्रों में लग गए, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे होगे खराब। या ये भी होता है ना समीन कि चलो आप वो कहते हैं कि आप स्टडी और स्पोर्ट्स को बैलेंस करके चलें, हाँ, तो उसकी तरफ भी फोकस पढ़ाई नहीं छोड़ने देते। अच्छा वैसे ज़रूर बताएं, 1 साल का गैप, पेरेंट्स की तरफ से कोई रेजिस्टेंस हुई कि नहीं ये क्या कर रहे हो, साथ साथ लेके चलो, फोकस करो? नहीं, पेरेंट्स मेरे काफ़ी सपोर्ट करते हैं स्पोर्ट्स से, क्योंकि उन्होंने देखा है मतलब पोटेंशियल है मेरे में, और मतलब मुझे शौक भी है बैडमिंटन का, और मैं मेहनत भी करती हूँ, तो इसलिए वो कहते हैं कि मतलब जो करना है करो। वैसे अभी ये भी कहते हैं कि स्टडीज़ भी साथ साथ रखो अभी, लेकिन 1 साल के बाद। ऑलराइट, तो आप सब्जेक्ट क्या है वैसे आपका? ICS फिजिक्स किया। ऑलराइट, इसी फिजिक्स में ही आगे जाने का सोचती हैं शायद। ऑलराइट। अच्छा ये बताएं मुझे देख के लगता है इसका पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं है फॉर श्योर अब नहीं है, अब नहीं है। 1 साल पहले था, लेकिन पहले ज़्यादा पढ़ाई पे ही फोकस था मेरा। कि पढ़ना जरूर है। इट्स ओके, देखिए पढ़ लिया ना, स्कूल कॉलेज हो गया ना, मतलब ठीक है, पढ़ने दे उनको, हायर एजुकेशन की तरफ जाने दे। कंप्लीटली योर चॉइस जी। हाँ जी, आपकी मर्जी अगर है आपका जी। नाम इसमें बनना है स्पोर्ट्स में, इट्स कंप्लीटली ओके, ओके फाइन। मैं सपोर्ट करता हूँ इस चीज़ को। देखें अल्लाह ने जहाँ से आपको इज्जत देनी है ना, वो चाहे तालीम के मैदान में देनी है, चाहे स्पोर्ट्स के मैदान में देनी है, जिसमें भी आपको देनी है, लेकिन हाँ वो एक बेसिक लेवल है, वो आई मीन इट्स डन ना, ठीक है, मतलब स्कूल कॉलेज ग्रेजुएशन कर लेना, आगे लेकिन कभी आहिस्ता जिंदगी में आहिस्ता हल्का काम फुल्का साथ हाँ, फिर साथ ठीक है, कुछ ना सही कुछ है। होता अभी रहेगा। तो शी इज जस्ट 19। जस्ट 19। अच्छा मुझे बताएं कि मुझे लगता है कि आप जो सिंगल्स में तो ठीक है, यू आर डूइंग वेरी गुड, लेकिन उसके अलावा जो पार्टनरशिप में आप ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रही हैं ऐसे ही, बिकॉज 9th पे आप उस पर। जी नहीं, वो असल में लड़कियां इतनी नहीं है ना, ओके, तो उस वजह से फिर रैंकिंग ऊपर आती है। अच्छा, डबल्स में फिर मिक्स हो जाती हैं, 2-2 के पेयर्स बन जाते हैं, ऑलराइट, उसी हिसाब उस से है। हिसाब से हो जाती है। ओके, लास्टली व्हाट्स योर एम, क्या सोचती हैं, कहाँ पहुँचना चाहती हैं, क्या करना चाहती हैं इन बैडमिंटन वर्ल्ड? बैडमिंटन में अभी तो फ़िलहाल यही है कि अपनी रैंकिंग और ज़्यादा इम्प्रूव करनी है, और उसके बाद इंशाल्लाह अगर चैम्पियन बनती हूँ तो फिर इंटरनेशनल लेवल पे। अच्छा ये जो अक्सर हम एथलीट से पूछ भी रहे होते हैं, या जो भी स्पोर्ट्स के खिलाड़ी होते हैं, किसी भी स्पोर्ट्स से उनका ताल्लुक हो, तो वो उनका फ़ौरन से होता है कि अच्छा हमने इंटरनेशनल इवेंट्स में जाना है, क्योंकि ज़रा इंटरनेशनली आप खेलेंगे तो उससे एक तो रैंकिंग वाला मामला भी है, प्लस एक्सपोजर भी बढ़ जाता है, और शायद ये ख्वाहिश भी होती है कि आप इंटरनेशनल इवेंट्स में जाएं। अशरफ, उसके अपने चैलेंजेस भी बड़े होते हाँ, हैं ये ना, बात भी है। जो हमें एथलीट्स बता रहे होते हैं कि वीज़ा का इशू आ Sponsorships जाता है, भी। स्पॉन्सरशिप का इशू हो जाता है, ये वाले मामलात काफ़ी हो रहे होते हैं। सो चैलेंजेस आप किस तरीके से देखती हैं जिनको बेहतरी की तरफ ले जाया जा सकता है? पहले तो अगर जाहिर सी बात है, अगर टॉप पे हम लोग चले गए तो हमारी जो स्पोर्ट्स बोर्ड है वो खुद ही भेजेगा। वैसे भी हमारा जो पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड है वो बहुत ज़्यादा अभी बैडमिंटन को फ़रोग दे रहा है, तो ये नहीं है कि मतलब सपोर्ट नहीं करेगा या कुछ नहीं करेगा, बस ये कि अगर टॉप पे आ गए तो इंटरनेशनल लेवल पे जा सकते हैं। ओके। अच्छा कंसा, अब ख़वातीन हमारी लड़कियां आती भी हैं, अभी बेशक वो यंग हों, लेकिन उनके जहन में कहीं ना कहीं बहुत सारे सवालात भी चल रहे होते हैं ना, कि स्पोर्ट्स को लेकर, बैडमिंटन को लेके। हालांकि बैडमिंटन में हमने लड़कियां कम देखी हैं, लेकिन अच्छी रैंकिंग पे हमने लड़कियां हम देखते आ रहे हैं थ्रू आउट। सो कोई चैलेंजेस आपको इस पर्सपेक्टिव से नज़र आते हैं कि एक्सेप्टेंस का इशू हो, सोसाइटी की तरफ से किसी ना किस्म के कोई कमेंट्स आ रहे हों? आपको तो मुझे लगता है शायद पढ़ाई का ब्रेक लेने के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा कोई फैमिली की तरफ से या इस तरह से कोई आपको चैलेंजेस होंगे? इतने नहीं, जाहिर सी बात है सोसाइटी बात तो करती है, सारे बात करते हैं, लेकिन बात यह है कि मतलब मेरी फैमिली की सपोर्ट बहुत ज़्यादा है मेरे साथ। मतलब जब भी मैं ट्रेनिंग पे जाती हूँ मेरे बाबा साथ होते हैं, और मतलब आउट ऑफ सिटी इवेंट्स पे होते हैं मम्मा साथ होती हैं, तो इतना कोई इशू नहीं होता मुझे। चलें, ये मुझे नहीं पेरेंट्स की सपोर्ट के साथ तो वैसे भी इशू नहीं होता जी, पेरेंट्स साथ हैं, किसी की क्या मजाल, क्या जुर्रत है कोई कुछ कह सही सके। बात है वैसे। फिर अम्मा बखुद ही संभाल लेते अच्छा हैं। भी आपने वैसे बहुत पते की बात की है, अगर आपके पेरेंट्स आपके साथ है ना, तो ये वाकई इन फैमिली एवरी फील्ड, इन एवरी फील्ड, चाहे आप स्पोर्ट्स में, चाहे आप मीडिया में, चाहे आप किसी भी अपनी फील्ड में एक्सेल करें, टू बी वेरी ऑनेस्ट, अगर आपके पेरेंट्स आपके साथ खड़े हुए हैं ना, तो फैमिली में बाकी लोग जो एक्सटेंडेड फैमिली है आपकी या इमीडिएट फैमिली, कहीं पर आपको कोई रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ता है तो वो ढाल आपकी बन जाते हैं। या कोई मोहल्ले का बंदा। एग्जैक्टली ये बहुत बड़ी एक सपोर्ट होती है, एंड ये रियलाइजेशन पेरेंट्स को भी होनी चाहिए कि फ़लाना रिश्तेदार क्या कह रहा है, फ़लाना रिश्तेदार क्या कह रहा है, इन बातों में नहीं आना जी। आप
کے بچہ ہے, آپ کی بچی ہے, یو نو بیٹر کہ آپ نے اس کو کس طریقے سے لے کر چلنا ہے اور کیسے اس کی پرورش کرنی ہے اور اس بچے یا بچی نے کہاں جانا ہے. بالکل. سو یہ ایک یہاں سے اسٹرانگ ہونا پیرنٹس کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ بچے آپ کی رسپانسبلٹی ہے. پلس سبین آپ کو یاد ہے جب ہم کسی ایتھلیٹ سے پوچھتے ہیں یا ان کے پیرنٹس سے بات کرتے ہیں, وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کسی ایسی بات کو سنا ہی نہیں, ہم بیرر بن گئے اور ہم نے کہا نہیں ہم سپورٹ کرتے ہیں. جہاں جہاں پیرنٹس کی سپورٹ رہی ہے وہاں ہم لوگوں کو بہت آگے جاتے ہوئے بچے دیکھا ہے. بہت آگے گئے بہت ہیں, آگے اپنے گئے شو پہ بلاتے ہیں سم ٹائمز, تو میں اور شعیب بالکل ہم بڑے شوق ہو جاتے ہیں. ہم ہمیشہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ بچے ماشاءاللہ کدھر جا رہے ہیں, اور ہمیں کیونکہ اتنی سی ایج میں پتہ نہیں ہوتا تھا کہ ہم نے کرنا کیا ہے. صحیح بات ہے. سو یہ آنیسٹلی ہم نے گولز, ہمیں پتہ نہیں تھا کہ گولز بھی سیٹ کرتے تھے. ہمیں تو کیا پتا ہوتا تھا میٹرک کے ٹائم میں بس میٹرک کر لو زندگی بن جائے گی. نہیں اتنی پرسنٹیج لے رہے ہو جو کہ ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, آپ کو پڑھائی میں بھی اچھا ہونا چاہیے, آپ آگے بڑھیں. ہاں یہ بھی ورڈ بہت اچھا تھا, پڑھائی میں بھی اچھا ہونا چاہیے, اس کے علاوہ بھی کام کریں نا. ہمارے یہاں مسئلہ تھا ہمیں کہتے بس پڑھائی پڑھائی پڑھائی. آج بھی میں دیکھ رہی ہوں آج بھی کچھ کہ جگہ آپ کے بچے اگر اچھی پرسنٹیج لے رہے ہیں تو آپ تب بھی کہہ رہے ہوتے جی ہمارا بچہ پڑھائی میں بہت اچھا ہے, لیکن باقی اگر ڈومین میں دیکھا جائے, اسپورٹس میں دیکھا جائے یا بچے کی گرومنگ کے پرسپیکٹیو سے دیکھا جائے تو وہ بچے کافی نل ہوتے ہیں, دے ڈونٹ ایون نو کہ انہوں نے کمیونیکیٹ کیسے کرنا ہے, جو کہ سب سے بڑا ایشو ہوتا ہے کہ کمیونیکیشن اسکلز آر ویری ویری امپورٹنٹ. بلکہ آج ہم نے آگے چل کے اس پہ بات کہ بچوں کو کتابی کیڑا بنایا جا رہا ہوتا ہے سر کہ آپ پڑھیں. اگین ہم کہتے ہیں بہت ضروری ہے, پڑھائی بہت ضروری ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ باقی چیزوں کی بھی اتنی ہی امپورٹنس ہے. دنیا بہت آگے نکل رہی ہے نا شعیب. اب آپ سے جب پوچھا جائے گا انٹرویو کے لیے, آپ کا بچہ جا رہا ہوگا کہیں پر یا ایڈمیشن کے لیے بھی, انفیکٹ اب اگر جا رہے ہوتے تو وہ آپ کا نالج, آپ کی اسکلس دیکھ رہے ہوتے ہیں. سو اگر آپ کے پاس وہ اسکلس نہیں ہیں تو ظاہر سی بات ہے آپ کو ایڈمیشن لینا, آگے بڑھنا, کوئی بھی جاب اویل کرنا, اپرچونیٹی اسپیشلی گلوبلی اگر ہم دیکھیں تو بہت زیادہ مشکل بھی ہو جاتا ہے. کنزا آخر میں کوئی میسیج جو آپ دینا چاہتی ہیں جتنی لڑکیاں اس وقت ہمیں دیکھ رہی ہیں, جتنے لڑکے اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں جو اسپورٹس میں آگے جانا چاہتے ہیں؟ لڑکیوں کو یہی کہوں گی اگر آپ کو شوق ہے تو آئیں, ضرور آئیں, اور زیادہ ان کے پیرنٹس کو کہوں گی کہ ان کو سپورٹ کریں, کیونکہ لڑکیاں مطلب اتنی نہیں آ سکتی پیرنٹس کی سپورٹ کے بغیر. لڑکے بھی نہیں آ سکتے, بس پیرنٹس کے لیے ہے کہ وہ اپنے بچوں کو سپورٹ کریں اگر وہ اسپورٹس میں آگے جانا چاہتے ہیں تو. دیٹس ویری ٹرو. اور اگر پیرنٹس کا اپنا فوکس ہوگا نا اسپورٹس کی طرف تو پھر ہی بچوں کو وہ اس طرف لے کر آئیں گے. چونکہ ذرا ایٹ اے ویری ینگ ایج یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ پیرنٹس ان کو لے کر جائیں, گھر سے باہر لے کر جائیں, ان کو ٹریننگ کی طرف لے کر جائیں, ان کو میں روشناس کرائیں مختلف کھیلوں سے, تاکہ دیکھیں کہ اچھے بچے میں کیا اسٹرینتھ ہے, وہ کیا کرنا چاہتا ہے, کس کھیل میں آگے بڑھنا چاہتا ہے, پھر وہ اس کھیل میں آگے بڑھے. تھینک یو ویری مچ کنزول ایمان, آپ ساتھ موجود تھیں, ہم سے گفتگو کر رہی تھیں. ناظرین ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. ویلکم بیک. جی رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور یہ وہ سیگمنٹ ہے جو کہ مجھے بڑا پسند ہوتا ہے ہمیشہ. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ مجھے خود آرٹ سے بہت زیادہ لگاؤ ہے, اور جب میں کہیں پر کوئی پینٹنگ دیکھتی ہوں, کوئی اسکیچ دیکھتی ہوں تو میرا دل بڑا ڈگمگا سا جاتا ہے, اور میرا دل کرتا ہے میں وہیں رک جاؤں اور اس کے بعد وہاں پر ذرا اس کے اندر جو میننگ چھپا ہوا ہے اس کو تلاش کرنے کی کوشش کروں. میں کھو سی جاتی ہوں جی, کھو سی جاتی ہوں. ہاں تو صحیح کہہ رہے ہیں. تو آج بھی یہ سیگمنٹ جو ہے وہ بڑا ہی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے, کیونکہ آج بہت سارے آرٹ پیسز ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آرٹسٹ بھی موجود ہیں. رمشا ناصر ان کا نام ہے, انہوں نے ماسٹرز کی ڈگری حاصل کی ہوئی ہے. فائن آرٹس کی بات کی جائے اور ان کا جتنے بھی آرٹ پیسز ہیں, سو وہ جو میں نے شروع میں بات کی نا کہ کس طریقے سے آپ کوئی میننگ تلاش کر رہے تو ان کا ہر آرٹ پیس ایک الگ ایک کہانی سناتا ہے, ایک میننگ ہوتا ہے اس کے اندر. تو ذرا آج ان کا کام بھی آپ کو دکھائیں گے, ایٹ دا سیم ٹائم رمشا سے آپ کی ملاقات کروائیں گے تاکہ ہم یہ جان سکیں کہ رمشا نے اپنی جرنی کس طریقے سے شروع کی. السلام علیکم رمشا, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, میں بالکل ٹھیک ہوں, تھینک یو فار ہیونگ می ٹوڈے. سو گڈ ٹو ہیو یو جی. اور اتنے پیارے فن پارے آپ کے ہم کچھ رکھ پائے ہیں یہاں پر, کچھ کیمرے کے اس پار بھی ہیں. آپ نے لینڈسکیپ پہ فوکس کیا اینڈ ایکریلک از my major medium. ہاں دیٹس the focus point. تھوڑا سا ایکسپلین کریں اپنے آرٹ پیسز کو بھی اور آرٹ کو بھی کہ آپ کو کب سے شوق, پھر آپ نے اسپیشلی ڈگری بھی کی ہے اینڈ دین یو ہیو اسٹارٹڈ دس پروفیشنلی, رائٹ؟ اوکے, سو مائی میجر ورک از آن لینڈسکیپس, اور میں جتنا بھی سارا کام ہوتا ہے اٹس بیسکلی انسپائر فرام ہمارے اپنے ناردرن ایریاز کو.
یہ جرنی ایسے اسٹارٹ ہوئی تھی بیکاز پوسٹ انڈیپینڈنس ہمارے پاس جو چیز جس کو ہم چیریش کر سکتے ہیں ایز اے پاکستانی وہ ہمارے لینڈسکیپس ہیں. بیکاز آرکیٹیکچر تو ہمارا اتنا زیادہ ہم اس کو پرزرو نہیں کر سکے وقت کے ساتھ ساتھ, اور پھر گریجولی ہم نے یہ دیکھا کیونکہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے اتنا زیادہ اسموگ ہے اور ہمارا جتنی بھی گرینری ہے ہم اس کو لوز کرتے چلے جا رہے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ. سو وٹ آئی وانٹیڈ ٹو کنوے, آئی وانٹیڈ ٹو کمیونیکیٹ تھرو مائی ورک کہ اگر ہم اسی خوبصورتی کو واپس لے کر آئیں, اس کو پرزرو کریں, اسپیشلی پولوشن کے اوپر کام کریں, تو ہم واقعی اپنی خوبصورتی جو ہے واپس لے کر آ سکیں, جس کی وجہ سے ہمارے اپنا بھی فائدہ ہے ایز اے کمیونٹی بھی, اور ٹورزم بھی پاکستان کا اس سے بہت بہتر ہوتا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے رمشا, آپ کی پینٹنگز میں بڑا سکون سا ہے, شاید آپ کی پرسنالٹی میں وہ سکون, وہ ٹھہراؤ نظر آ رہا ہے جو کہ ریفلیکٹ کر رہا ہے یہاں پہ. بڑا اچھا آبزرو کیا آپ یہ دیکھیں ذرا, یہ سب میں یہ چیز ہے ویری کامن. ایگزیکٹلی, یہ ذرا فرسٹ پینٹنگ جو یہاں پر ہے میری رائٹ سائڈ پہ, اس کو ذرا فوکس کریں اور چاہوں گی کہ رمشا آپ ذرا اس کو ایکسپلین کریں. بڑا ہی سکون ہے, آبشار ہے, پانی ہے, پرندے ہیں, کشتی ہے, ایگزیکٹلی مور دکھ رہا ہے ہمیں, ایک سکون ہے کلرز میں بھی. ایکسپلین کریں. اچھا سبین, آرٹ کا ہمیشہ سے کام رہا ہے کمیونیکیشن. تو ہم اپنے کام کو دو طرح سے بلینڈ کرتے ہیں, ایک تو کمیونیکیشن سے بھی, اور پھر اس میں بیوٹی کا ایلیمنٹ بھی ڈالتے ہیں تاکہ دیکھنے والی آنکھ کے لیے وہ بھی ایک خوبصورتی کا ایلیمنٹ ہو. تو مور جو ہیں وہ اس لیے ایگزسٹ کرتے ہیں بیکاز یو نو دے ایڈ کلر ٹو دا کمپوزیشن. اور آبشار بیکاز ریسنٹلی آئی گاٹ ٹو ٹریول ٹو کشمیر, اور وہاں میں نے دیکھا, بیکاز میں بہت زیادہ ٹریول کرتی رہتی ہوں, میں نے لاہور دیکھا, پنجاب دیکھا, وہاں سے گرینری بالکل ختم ہو چکی ہے اور اتنے برے حالات ہو چکے ہیں, اسپیشلی ونٹرس میں اسموگ آتا ہے. ہاں, آپ گھر سے نہیں نکل سکتے. سو جب کشمیر گئی اور وہاں پہ ہمیں تازہ ہوا ملی اور ہم نے آبشاروں کو دیکھا, تو میں نے کہا نہیں, دس از سم تھنگ, اس کو مزید اپنی امیجنیشن کو ڈال کے اس کو خوبصورتی سے بنایا جائے. اور جیسے سبین نے مینشن کیا کہ سکون کا ایلیمنٹ ہے, یہ کمپلیمنٹ جو بہت لوگ دیتے ہیں, تو کام ہی یہی تھا. اور دوسری بات میرے کام میں یہ ہے کہ یو ول سی اے لاٹ آف وائٹس ان مائی ورک. سو اف یو آبزرو دا رینیسنس آرٹ, وہ لوگ وائٹس بہت یوز کرتے تھے, اسپیشلی دا اسپرچوئل برڈس. So you will notice I have added whites and اچھا, آپ کے ہر پینٹنگ میں صحیح کہہ رہی ہیں وائٹ ہے. تو they actually shows peace because جہاں بھی پانی یا برڈز ہوتے ہیں وہ آٹومیٹکلی آپ کی آنکھوں کے لیے بھی سکون ہے, آپ کے لیے بھی ہے, اور it's a retreat for human beings. So also I think کلرز کے ساتھ بھی آپ کو بڑا لگاؤ دکھتا ہے نا. اب اکثر ہم جیسے آرٹ پیسز دیکھ رہے تھے تو وہ اسپیسیفک کلر تھیم کے ساتھ ہر آرٹسٹ چل رہا تھا بیکاز وہ ان کا سگنیچر اسٹائل ہوتا ہے. سو یہ جو درمیان والی پینٹنگ ہے, اس کو بھی ذرا زوم کیجیے گا, اس کو بھی ایلیبوریٹ کریں کہ آپ کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے, یہ انسپریشن کہاں سے. اچھا, یہ پیس تو ہے اس کے اندر, لیکن اس پینٹنگ کے اندر تھوڑا سا ڈپریشن کا ایلیمنٹ ہے نا. ہاں, یو آر ایکچولی رائٹ. کیا اس میں کوئی مائگریٹری برڈز کی بات تو نہیں کیا آپ نے؟ اٹس مائی ایکچولی, میری جو پکچر جو میں نے دیکھی تھی دیٹ واز اے بیرن لینڈ. اوکے, جہاں سے پانی سوکھ گیا تھا, تو وہ بالکل بنجر زمین جیسے بالکل براؤن ہو جاتی ہے, اینڈ براؤن از ایکچولی ویری ارتھی کلرز, اٹ گیوز یو مدرلی فیلنگ. تو وٹ آئی ڈیڈ کہ میں نے کہا اسی براؤن میں اگر ذرا سا پانی آ جائے تو پانی کیسے مطلب لائف دے دیتا ہے, ایگزیکٹلی لائف دے دیتا ہے. اور پھر نہ کہ ہیومن بینگس بلکہ جو ارد گرد وائلڈ لائف ہے, آپ کے پلانٹس ہیں, آپ کے وائلڈ لائف برڈز ہیں, وہ سارے اس کے ارد گرد اپنا ایکو سسٹم بنا لیتے ہیں. دیکھیں واقعی اس میں ایکو سسٹم آپ کو نظر بھی آتا ہے نا کہ اگر یہ پانی نہ ہوتا یا یہ سوکھ جائے, یہ زمین بنجر ہو جائے, تو اس میں پھر پرندہ بھی واپس نہیں آئے گا, وہ جو کشتی ہے وہ بھی ناکارہ سی ہو جائے گی, اور کوئی فشنگ بھی نہیں ہوگی, اور لائف نہیں ہوگی, لائف نہیں ہوگی نا, وہ بنجر زمین ہے. تو سچ اے گریٹ میسج آپ کے ہر آرٹ پیس میں ہم ایک میسج دیکھ رہے ہیں. اور اسپیشلی وین یو ٹریول ٹو, جیسے آپ جہلم والی سائڈ دیکھیں تو بالکل ہمارے دریا سوکھ گئے ہیں, اور وہ بالکل اسی طرح ہی ہے کہ وہ بیرن لینڈ ہے پورا, اور بہت تھوڑا سا پانی ادھر رہ گیا. لیکن اگر آپ کبھی اولڈ لاہور جائیں, آپ مینار پاکستان والی سائڈ پہ جائیں, تو وہاں لوگ آپ کو ہسٹری یہی بتاتے ہیں کہ ایک ٹائم پہ پانی وہاں سے گزرتا ہوتا تھا, بادشاہی مسجد اور ان سب جگہوں سے. تو وہ کیا ہی خوبصورتی تھی جو ہم نے وقت سے اس کو پرزرو نہیں کر سکے. اور دس از اے میسج کہ ہمیں ان چیزوں کو پرزرو کرنا چاہیے. اور یہ اس لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اگر ہم آج بھی نہیں سیکھیں گے تو نہ جانے پھر ہم کب سیکھیں گے. یعنی اب تو وہ بات ہوگی نا رمشا کہ یہ صرف کہی یا پڑھی والی بات ہی نہیں رہ گئی نا, اب تو ہم نے ایکسپیرینس کر لیا, کلائمیٹ چینج کو ایکسپیرینس کر لیا ہے, تباہی کو ایکسپیرینس کر لی ہے. جو ہم پہلے بات کرتے ہیں نا کہ اچھا آج سے 2-4 سال 5 سال 6 سال بعد یا 2015 میں یہ ہوگا, وہ ہم نے دیکھ لیا. ہم اکثر یہ بات کر رہے ہوتے تھے آج سے 10 سال بعد یہ ہوگا, لیکن وہ ہم نے دیکھ بھی لیا. ایک سال کے اندر ہی ہم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, جو کہ 10 سال پہلے بات ہو. تو سوچیں کہ جو ہماری امیجنیشن ہے کہ اچھا 10 سال بعد یہ چیز ہوگی, وہ ایک سال کے اندر یا کچھ منتھس کے اندر ہونے لگے. تو یہ سوچیں کہ کتنی تیزی سے کلائمیٹ چینج کے اثرات جو ہیں
वो इस हमारी अर्थ के ऊपर, हमारी ज़मीन के ऊपर मुरतब एंड हो रहे हैं। स्पेसिफिकली दिस रीजन जिस पे उसके इम्पैक्ट्स हैं, तो हमें ज़्यादा इस पे बात भी करनी है। और ये मत कहें हमेशा कि लेस देन 1% हमारी कंट्रीब्यूशन, व्हाटएवर द कंट्रीब्यूशन, देखिए कोई भी कंट्रीब्यूशन 0.1% भी अगर किसी की है, वो हमारी है, वो कहीं और है, वो यकीनन उसको अपनी अपनी कैपेसिटी में हमें मिलकर ठीक करना है। लेकिन हाँ, ये भी एक सच्चाई ज़रूर है कि सबसे कम जो है कंट्रीब्यूशन हमारी होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट जो अफेक्टीज में हम हैं, वो हम हैं जी। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट। बिल्कुल। इसमें लेकिन एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, हम अक्सर ये जुमला भी सुनते हैं ना कि मैं क्या कर सकता हूँ, मी एज एन इंडिविजुअल व्हाट कैन आई डू। मेरे ख्याल है यही सवाल रिमशा के सामने रखते हैं यस, कि क्या कर सकते हैं अपनी अपनी कैपेसिटी में, जिस तरह आप देखें कर रही हैं आर्ट के थ्रू। अपनी अपनी कैपेसिटी में एज इन के अपनी फील्ड्स के अंदर, या वी फॉर एज अ एग्जांपल देखें कम्युनिटी। क्लाइमेट चेंज की हम बात कर रहे हैं, हम इश्यूज की बात करें जो आप रेज भी कर रहे हैं, जैसे आपकी पेंटिंग्स में नजर आ रहा है हमें कि आपने भी देखें अपने काम के थ्रू उस मैसेज को आवाम तक पहुंचाया ना। अच्छा, वी एज हम तो बहुत बेसिकली बेसिक रोल ही हमारा है जो हमने प्ले करना है अपने काम को, Yes. अपने जो लैंडस्केप्स हैं उनको प्रिजर्व करने के लिए। अगर छोटी सी एग्जांपल है, हम नॉर्मल पार्क्स भी जाएं तो वहाँ पे इतना कूड़ा क्रिकेट होता है कि दोबारा शायद जाने का दिल नहीं करता, या अब तो हमारे नॉर्दर्न एरियाज भी इसी वजह से अफेक्ट होने लग गए हैं। कल इस पे डिटेल से बात भी की अपने नॉर्थ के बहुत से ऐसे स्पॉट्स जहाँ पर वाकई आप जाते हैं तो आपको कुछ साल पहले का जब वो मंजर फ्लैशबैक होता है, कहते हैं व्हाट वी हैव डन विद दिस ऑल्सो स्पेस। वाकई आपकी बात ठीक है, दोबारा आप जाने का दिल नहीं करता। एग्जैक्टली। पिक्चर्स में कुछ और है, वैसे कुछ और आपको। लेकिन यहाँ हमारा जाने का दिल कर रहा है, जो हम जगह देख रहे हैं। थर्ड पे आ जाते हैं मेरा ख्याल है। ओके, मोर इसमें भी है ना, इसमें भी मोर है, इट्स ऑन द कॉर्नर, एंड इसमें वाइट बर्ड्स भी हैं। सीढ़ी में देखो लेफ्ट साइड पे कहाँ पे है नीचे। जी? कि ये सीढ़ियों पे लेफ्ट सीढ़ी पे साइड। अच्छा, नीचे। ये जो ग्रीन सा लेफ्ट में दिखाई दे रहा है, ओके ओके, सही है। और एक्चुअली ये जो आर्किटेक्चर, ये रेनेसेंस I was about to सही, ask, हाँ। या इट्स एक्चुअली इंस्पायर्ड बाय रेनेसेंस, और उन्हीं का ये मैंने इस पे बनाया है ताकि जो है हम ब्लेंड भी करें, बिकॉज दिस इज़ नॉट ओनली अबाउट द मैसेज, बट ऑल्सो अबाउट कि मेरे अपने से आपसे भी रिलेट करें, Yes. बिकॉज बीइंग एन आर्ट स्टूडेंट, और फिर उसको पढ़ा और फिर उन्हीं चीज़ों को, उन्हीं टेक्निक्स को भी आगे लेके चलना चाहिए और उसी का भी देना चाहिए। तो इसीलिए ये आर्किटेक्चर यहाँ मौजूद है। मेरा कुछ काम पाकिस्तान के भी इमेजिनरी के ऊपर है, जैसे फैसल मस्जिद के इर्द गिर्द, या इस्लामाबाद में डिफरेंट स्ट्रीम्स गुजरती हैं जो अब बहुत गंदी हो चुकी हैं, उनको देखने का दिल नहीं सूख गई करता, हैं बहुत सारी तो। सूख गई हैं। और मेरा काम उसके ऊपर भी है कि अगर हम उन स्ट्रीम्स को साफ़ करें और हमारी जैसे सेक्टर्स में से गुजर के वो जाए तो इतना अच्छा रिट्रीट है, इंस्टेड ऑफ वेस्टिंग सो मच मनी एंड गोइंग टू द नॉर्दर्न एरियाज टू चेरिश आवर लैंडस्केप्स, हम क्यों नहीं अपने इर्द गिर्द इतना खूबसूरत बनाएं कि और इतना मुश्किल भी नहीं है, सिर्फ इतना मुश्किल आपने नहीं है। अब जो भी पोल्यूटेंट्स हैं उसमें नहीं आपने डालने, जो भी फजला है उसमें खारिज नहीं करना, सिंपल सी बात है। वो अगर कुछ अरसे के लिए हम ये कर लेंगे तो वो नेचुरली साफ़ होना शुरू हो जाएगा। दैट्स वेरी ट्रू कि हमने उनका बहुत बिगाड़ दिया है। एक और चीज़ भी बड़ी कॉमन है आपकी पेंटिंग्स में, कश्ती। कश्ती, यस। 3 पेंटिंग्स में कश्ती है। या कश्ती एक्चुअली इट गिव्स अ साइन ऑफ लाइफ। तो Okay. जहाँ पानी है वहाँ कश्ती है। कुछ में मैं वो भी डाल देती हूँ, वो जो मछली को पकड़ने के लिए वो जाल जो जाल, बिछाते हैं okay. वो भी, तो क्योंकि मछलियाँ तो आज सच नज़र नहीं आ सकती, तो उसका एक सिंबल यही है कि उसमें जाल जाल डाल दो। तो या इसलिए कश्ती कॉमन है मेरे Alright, काम कुछ के पिक्चर्स लिए। हम आपकी और भी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, और उसमें Just भी look at हमें this. मोर नजर आ रहे हैं। देखिए Yeah. मोर बहुत कॉमन है। वो नजर आ रहा है, लेकिन आप डिटेल देखें हाँ, कितनी बिल्कुल। जबरदस्त है, अच्छा, कितना 3D खूबसूरत काम 3D है। उसमें बड़ा इम्पैक्ट है। या अच्छा, आपने इसमें जो एक ऊपर एक टेक्सचर्ड है, जी, जी। ये थोड़ा एक्सप्लेन करेगा मुझे कि ऐसा लगता है जैसे आपने जो कि हो सकता है मैं गलत सोच रहा जी, जी। हूँ कि आपकी हर पेंटिंग मुझे ऐसे महसूस हो रहा है कि आपने ना उसको एक टच दिया है पुराने होने का भी। हाँ, ऐसा है? ऐसा ही है, Okay. बिकॉज एक विंटेज सी बिल्कुल विंटेज सी फील है। इट हैज लेयर्स, सो इफ यू गोना पुट इट इन इमेंस लाइट तो आपको लेयर्स बाय लेयर्स फील होंगी। स्पेशली जो सेंटर वाले है इसमें तो हमें लेयर्स नजर भी आ रही हैं। लेयर्स नजर आ रही हैं। और आप देखेंगे सब पेंटिंग्स में एक इफेक्ट है दूर का। इट इज नॉट लाइक आपके ऊपर आए, दे आर नॉट वेरी बड़ी वाइब्रेंट डेप्थ है कलर्स। उसमें, बहुत डेप्थ है। एक और स्पेशलिटी इनकी ये भी है कि दे आर पेंटेड पेंट विद कॉफी, सो द कॉफी एक्चुअली हैज द कलर ऑफ द अर्दी टोन्स। सो मेरा ये भी कॉन्सेप्ट था कि हम कलर्स को सटल करते जाएं, बजाय कि दे आर टू वाइब्रेंट फॉर द आईज कि देखने का दिल ना करे। वो इसमें एक मदरली और वार्म फीलिंग्स भी होनी कॉफी से चाहिए। मतलब एक्चुअल कॉफी डाल दी आपने या उसमें? एग्जैक्टली, Really? पेंट के अंदर कॉफी? उसका कलर का वो देने के लिए। या कलर। और अच्छा, वो कितना लॉन्ग लास्टिंग होता है कोई? It is. Just like paint? Yeah, it's just like paint. Okay. It's a technique like how you dissolve the coffee into the paint and then Okay. we apply. अच्छा, ये मैं पहली बार सुन रहा हूँ
کافی اینڈ پینٹ کے ساتھ آپ نے فن پارے تخلیق کر دیا. Yeah. مطلب میں نے نہیں سنا, ہوتا ہوگا, مجھے نہیں پتا. دس از سم تھنگ ویری نیو فار تو می. میرا خیال ہے آپ کا جو پینٹنگ روم آپ نے بنایا ہوا ہوگا اپنا, اس میں تو وہ مہکتا رہتا ہے کافی. بہتر ہے. میں سوچتی ہوں ایک تو پینٹ کی اپنی ایک بڑے مزے کی ہوتی ہے جن لوگوں کو ایڈکشن ہو جاتی ہے, دوسرا لفظ میں یوز نہیں کرنا چاہ رہی ہوں آنر, لیکن کافی کی تو ویسی بڑی ایڈکشن ہو جاتی ہے, یہ بڑی بات ہے. ٹھیک ہے, تو ایسے ہی ہے. اچھا رمشا, ایگزیبیشنس میں بھی پارٹیسپیٹ کرتی ہوں گی, انٹرنیشنل لیول پہ بھی کیا ہے ابھی یا نیشنل لیول؟ ابھی سے پاکستان میں کیا ہے, اور اسلام آباد, لاہور, کراچی, ہم اتنی جگہوں پہ کر چکے ہیں ابھی ایگزیبیشن. گروپ ایگزیبیشنز ہوتے ہیں میرے, اور ساتھ ساتھ آئی آلسو گیو ورک شاپس. واو, یہ زیادہ امپورٹنٹ بات آپ نے کر دی نا, ورک شاپس, کیونکہ اب سب کچھ سیکھ کے اپنے پاس تو نہیں رکھ لینا نا. یہ بتائیں لوگوں کو کافی سے کیسے پینٹنگ کرنی ہے. یا سو آئی آلسو گیو ورک شاپس, میرے ایگزیبیشنز ہوتے رہتے ہیں. اچھا, ورک شاپس کا تھوڑا سا مجھے بتائیں نا کہ ایکسپیرینس کیسا ہوتا ہے, لوگ کتنا اس کو لرن کرنے کے لیے آ رہے ہوتے ہیں اور کتنا ایکسپیرینس ان کا اچھا ہو رہا ہوتا ہے. اچھا, پیپل آر ویری ایگر ٹو لرن. بچے بھی؟ یا بچے بھی. اور اب میں نے دیکھا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ پیرنٹس آر ویری انکریجنگ ٹورڈز اٹ. وہ تو پیرنٹس تو اب ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, ہمیں آس پاس کوئی میوزیشین مل جائے جو میوزک سکھا دے, کوئی آرٹسٹ ملے جو آرٹ کا کام سکھا دے. مل بڑے کم رہے ہوتے ہیں کیونکہ آرٹسٹ خود اپنے کام میں اتنا بزی ہوتے ہیں نا, اینڈ دین ایگزیبیشنز اینڈ اوبویسلی آرڈرز پروفیشنلی بھی لے کر چل رہے ہوتے ہیں, تو واقعی آپ کو ارد گرد بچوں کے لیے کوئی آرٹ کلاسز نہیں مل رہی ہوتی. بٹ ہاؤ ڈو یو مینیج؟ ایکچولی آئی مینیج مائی روٹین اسی طرح سے, جیسے آئی یوزلی گیو ورک شاپس آن ویکینڈس, تو پھر میرے لیے مینیجیبل ہو جاتا ہے. یا کلاسز جو ہوتی ہیں وہ میری سے ویکینڈس پہ ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ لوگ فری ہوتے ہیں, یوزلی اتنے آکوپائڈ نہیں ہوتے ویکینڈس پہ, اور پھر یہ کہ آئی آلسو گیٹ ٹائم, کیونکہ وہی بات آپ والی کہ اس کو اپنے پاس تو نہیں رکھ لینا نا, آپ اس کو یہ ضروری ہے نا, اس کو رسپانسبلٹی سمجھ. اچھا, جو یہ میں نے سیکھ لیا تو میں ذرا آگے بھی پہنچاؤں, اور یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے کہ استاد تو ہمیشہ یہ سمجھتا ہے اور سوچتا بھی کہ بچہ اس سے بھی آگے جائے. یہ بڑی خوبصورت ایک سوچ بھی ہے, بالکل ایسے ہی ہے کہ آپ کے اندر پیشن ہے دوسروں کو سکھانے کا بھی, کہ آپ نے کس طریقے سے, واقعی جو آپ نے بات کیا نا کہ آپ نے کس طریقے سے آگے ٹرانسفر کرنی ہے اپنی وہ اسکلز. یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اب تو سمر بریک بھی آنے والی ہے, اس میں بھی ایم شیور کہ بچے ڈھونڈ رہے ہوں گے, بلکہ ان کے پیرنٹس ایکچولی ڈھونڈ رہے ہوں گے, میرے جیسے پیرنٹس, کہ اچھا ہمیں کوئی ملے ایسا آرٹسٹ جس کے پاس ہم بچوں کو بھیجیں اور کہیں جی سیکھیں. ہاؤ پیپل کین ریچ یو؟ People can reach me through my Instagram. Okay. My Instagram handle is rimsha__nasir. Okay. So they can reach me there. Great جی, وہاں پہ آپ جائیں, رمشا سے بات کریں, ورک شاپس اٹینڈ کرنا چاہتے ہیں وہ کریں, وہاں پہ آپ کو اپڈیٹس ملیں گی ان کے ایگزیبیشن سے متعلق بھی. اور اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں بھی ایسا کوئی آرٹسٹ ہو جو کہ کافی سے فن پارے تخلیق کرے, سوچیں آپ ایک لے کے آئیں فن پارا, اس آرٹ پیس میں سے کافی کی مہکتی ہوئی خوشبو آ رہی ہو, تو کیا ہی بات ہو جائے. چائے بھی ڈال سکتے ہیں, چائے اتنا نہیں ہے انہوں نے کہا, ویسے کافی کا انہوں نے کہا ہے, ٹرائی کریں نا, ہے نا. چلے اچھا, ویسے آج آپ لوگوں کو بھی ایک اور بھی ہم ٹاسک دیتے ہیں. آج آلریڈی ہم نے ایک ٹاسک تو دیا ہوا ہے, لیکن کل کے لیے آپ یہ چیز ضرور رکھیں کہ آپ کس طریقے سے, اگر آپ آرٹسٹ ہیں تو آپ نے کیا کیا نئی چیزیں, نئے ایلیمنٹس انٹروڈیوس کروائے, تو وہ بھی ہم اپنے ناظرین سے شیئر کریں. رمشا, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے, بہت اچھا لگا, بہت منفرد اور بہت خوبصورت آپ کا کام ہے, بہت آگے جائیں. ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب, اسٹے ود اس. ویلکم بیک جی, رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آپ کبھی روڈ پہ چل رہے ہوتے ہیں تو ارد گرد ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہر جگہ لڑائی جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں. کسی نے کسی کی گاڑی کو ہٹ کر دیا اور اس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ دو لوگ لڑ رہے ہوتے ہیں, اور ساتھ والوں کا رول کیا ہوتا ہے, اپنی گاڑی کو سلو کر دینا, سلو کر کے پورا تماشا دیکھنا, تماشا دیکھتے ہوئے پیچھے پوری روڈ کو بلاک کرنا, ایگزیکٹلی, اور اس کے بعد سائڈ سے نکل جانا. مقصد بھی کوئی نہیں ہوتا اس طرح سے یہ والی حرکت کرنے کا ویسے, کیونکہ پوری روڈ جو ہے وہ بلاک ہو جاتی ہے. لیکن بہت سارے لوگ دیکھا ہے کہ وہ جمپ ان نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے کہ اچھا دو لوگ لڑ رہے ہیں تو ان کے درمیان کس طرح سے آپ نے صلح کرانی ہے. جی, آپ نے راضی نامہ کرانا ہے کسی طریقے سے. یہ تو بات آپ نے روڈ پہ کی نا سبین, ہم تو سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, دو دوست یا کوئی دو لوگ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ وہ لڑ رہے ہوتے ہیں, مسلسل لڑے جا رہے ہوتے ہیں, ان کے اسٹیٹس, ان کے کامنٹس اینڈ ایوری تھنگ. تو یہ میں خیر روڈ اور سوشل میڈیا سے کہ ہم ہٹ جائیں, جنرلی بھی آپ دیکھیں ان آفیسز,
इन इवन फैमिली हम ये देख रहे हैं कि छोटे छोटे डिस्प्यूट्स हो रहे अच्छा, होते भाई हैं। भाई का जब झगड़ा हो जाता है तो तीसरा भाई नहीं जंप इन कर रहा होता, सही बात। मामला खराब ना हो जाए, पहला मेरे खिलाफ हो जाएगा तो हमें ज़रूरत नहीं है बीच में पड़ने की। लेकिन हालांकि ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि अगर आप कहीं पर देख रहे हैं कि झगड़ा हो रहा है तो आप मीडिएटर का किरदार अदा करें, आप Absolutely. जंप इन करें, और बड़े इसमें- तरीके से Yes. रिजॉल्व करने की कोशिश इसमें एक और करें। बात भी है ना सबीन, जब आपको ये सेंस भी हो जाए ना कि अच्छा कि दो लोगों के दरमियान कोई मामला ख़राब हो रहा है या हो सकता है और ज़्यादा ख़राब हो जाएगा, सो बजाय इसके कि आप मामला बहुत ख़राब होने का वेट करें, आप पहले ही ना थोड़ा सा सेटल कर लें। सो ये कब आप कर पाएंगे? जब आपके पास ये स्किल होगी। विच स्किल आई एम रेफरिंग टू? स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन की स्किल्स। आपने बड़ा फोकस्ड होके प्लान्ड डिस्कशन के साथ, प्लान्ड बात के साथ उसको हल करना होता है। ये कितना इंपॉर्टेंट होता है आज इस मौजूद पर हम गुफ्तगू करेंगे। और जिस शख्सियत ने हमें ज्वाइन किया वो इसकी ट्रेनिंग के मुतालिक भी काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ फॉरम्स पर इंक्लूडिंग UN इंटरनेशनल फॉरम्स की बात करूँ, पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी कर चुके हैं। कैसर नवाब इनका नाम है, उनको वेलकम करते हैं इन द शो। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू। आपको तो लोग नवाब साहब कहते होंगे नहीं? आपने कह दिया तो आपने कह दिया और कहते हो ना, कहते हो आपने कह दिया, उनका तो दिन बन गया आज। नहीं, वो एक्चुअली नाम की वजह से हम अक्सर देखते हैं ना कि कह रहे होते हैं। अच्छा नवाब नवाब साहब। साहब, ये बताएं मुझे कि जो स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशंस होती हैं ये कितनी इंपॉर्टेंट है ज़िंदगी में? जी वंस अगेन थैंक यू वेरी मच। ये बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, और स्पेशली व्हेन वी सी टुडेज़ वर्ल्ड, और स्पेशली जब आपने सोशल मीडिया की बात की, फिर आपने प्रैक्टिकल लाइफ में रोड्स की बात की, और इससे पहले हमने रिमशे की पेंटिंग्स देखी, और उसमें भी हमने स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन का तासुर देखा कि कैसे वो एक पेंटिंग को, आर्ट को वो कनेक्ट करवा रही थी हमारे सोशल इश्यूज़ के साथ। फिर किस तरह वो अपनी इमेजिनेशंस और उसको एक आर्ट में लेके जो है वो फ्यूचरिस्टिक इमेज भी दे रही थी इस्लामाबाद के गंदी नालों का, और कैसे वो एक मैसेज था एक आज के जो हमारे मुंताज़िमीन है या जो लोग इसके रिस्पॉन्सिबल्स है, या इवन हर शहरी इसका रिस्पॉन्सिबल है, और वो उसको आज कैसे देखेगा इस पेंटिंग्स को, और उन बातों को कैसे जोड़ेगा स्पेशली आज के दिन को स्टार्ट करने के लिए कि मेरा क्या रोल है और मेरा क्या किरदार है। ये बेसिकली एक स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन का एक बड़ा इम्पैक्ट होता है, एक लार्जर इमेज होता है कि आप कैसे जो है चेंज लेके आते हैं। व्हेन वी टॉक अबाउट दीज स्मॉल थिंग्स के लोग आपस में लड़ रहे हैं या बाई बाई लड़के फिर बड़ी चीज़ बन जाती है, तो इनको कैसे जो है मिनिमाइज़ किया जा सकता है कि वो उससे पहले के एक बड़ा मसला बन जाए। और उससे पहले भी अगर आप अपने ज़ात पे थोड़ा सा नज़र डालते हैं तो इंडिविजुअलिज़म पे भी बहुत से ऐसे मसाइल होते हैं जिस पे इंसान अपने आप के साथ बात करके ज़रा देखता है कि मेरे अंदर क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसको मैं अपनी ही ख़ुद के साथ स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन करके, यानी सेल्फ कम्युनिकेशन करके मैं कैसी चीज़ों को ठीक कर अच्छा, ये सकता बड़ी हूँ। इंपॉर्टेंट, अपने अंदर भी तो कितने कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे होते हैं। Exactly. अपने दिमाग में, दिल में बहुत सारी बातें किसी के लिए रखी होती हैं हम लोगों ने, और शायद दूसरे बंदे को पता भी नहीं है, दूसरे शख्स को नहीं पता, आपका रवैया उस पे cold effect हो भी नहीं जाता है, होता। उस पे फर्क भी नहीं उसका पड़ जी। रहा होता है। लेकिन बाज़ औक़ात ये होता है कि फ़र्क पड़ना शुरू हो भी जाता है, फिर आपका अपना रवैया कोल्ड होना शुरू हो जी। जाता है, या आपके एक्शन से वो चीज़ रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाती है। जी। मैं चाहूँगी इस पे ज़रूर बात हम आज करें कि अपने अंदर के जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, आपके दिमाग में कॉन्फ्लिक्ट्स जो चल रहे हैं किसी भी चीज़ को लेके, उसको कैसे रिजॉल्व किया जाए। हम जब स्कूल में, मैं टाट वाले स्कूल से पढ़ के आया हूँ, तो जब हम वहाँ पढ़ते थे वहाँ पे बहुत ज़्यादा चीज़ें सादा होती थी। मैंने स्टार्ट में भी कहा कोई सादा सादा बातें करेंगे, उसका मकसद ये था कि ताकि समझ आ जाए। और अब अगर हम कॉम्प्लिकेशंस पे जाते हैं ना, हम अपने लिए एक स्टैंडर्ड रख लेते हैं कि जी मैंने उस लेवल पे बात करनी है, वो लेवल, और फिर सोसाइटी में जो मेरा व्यूअर्स है ना वो थोड़ा सा डिस्क्रेट different- रहेगा वो सीख नहीं पाएगा, और वो मैसेज जो है वो स्ट्रेटेजिकली कन्वे नहीं हो जाएगा। इस वजह से हम हमेशा कोशिश करते हैं कि हम इर्द गिर्द के माहौल के साथ जो है वो चीज़ें लिंक करें, और उसमें सबसे पहले जो है वो ज़ात आता है। और मैं अक्सर मैं पे अगर हम बात करते हैं ना, लोग अक्सर कहते हैं ये मैं का लफ्ज़ जो है वो ज़्यादा जो है वो सेल्फ पे कंसंट्रेटेड हो जाता है। बट आई थिंक अगर आप अपने ज़ात में से कुछ रियल एग्जांपल देते हैं अब स्पेशली यूथ को, बच्चों को, तो वो रेदर देन कि सोशल मीडिया और कुछ चीज़ें जो सिर्फ पर्क्स होती है, या जो बड़े बड़े साइन बोर्ड्स होते हैं, या जो हम कुछ जो एनर्जी ड्रिंक्स थे उनके वक्फे देखते थे बचपन में, तो हम भी सोच रहे कि शायद ये पी के हम इस तरह ही हवा में चले जाएंगे। तो वो देख के जो है उन आप चीज़ों से निकल आते हैं, और रियल वर्ल्ड के कुछ एग्जांपल अगर आप अपने सामने रखते हैं, स्पेशली आपकी जब कैरियर होती है, आपके अपना पर्सनल जॉब होता है, बड़े बड़े ख्वाब हमने देखे होते हैं, कुछ दिखाए जाते हैं, कुछ जो है वो सोसाइटी में लोग आपको दिखाते हैं। सो
اس کی طرف آپ پھر گامزن ہو جاتے ہیں اگر آپ اپنے آپ کے ساتھ کمیونیکیشن ٹھیک کر لیتے ہیں. اور اس میں سب سے پہلے جو آپ نے امپورٹنٹ بات کی کہ ہم دل میں بہت سے ایسی چیزیں رکھ لیتے ہیں جن کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور جن کا ضرورت تو چھوڑو جس کا نقصان الٹا آپ کو ہوتا ہے. اور اس میں سب سے بڑی جو بات ہوتی ہے وہ یہ نگیٹیوٹی ہے. اگر فار ایگزامپل آپ کسی بھی شخص کے لیے یا کسی بھی ایون نیچر کے لیے یا کسی بھی چیز کے لیے آپ نگیٹیوٹی رکھتے ہیں تو وہ جو ہے وہ آپ کو اندر سے ڈسٹرب کرتی ہے. پیس آف مائنڈ آپ کا, پیس آف مائنڈ بھی ہوتا ہے, اور آپ کی پرسنالٹی, آپ کا اپنا میک اپ جو ہوتا ہے باڈی کا وہ بھی خراب ہوتا ہے, اور آپ کی اپنی اسمائل خراب ہوتی ہے, آپ کی اسمائل کے ساتھ ساری میٹابولزم پوری ہیلتھ خراب ہو جاتی ہے, آپ کی سکن خراب ہوتی ہے. میں آپ کو سچی بات بتا رہی ہوں, آپ گرجز ہولڈ کر کے دیکھیں, میں مذاق نہیں کر رہی اس کو, آپ دونوں ہنس رہے ہیں اس بات پہ. نہیں یو رائٹ, میں آپ کو لٹرلی کہہ رہی ہوں کہ آپ کا جو فیس کا ایک گلو ہوتا ہے نا وہ آپ ختم ہوتا دیکھیں گے, کیونکہ آپ کے یہاں پہ بہت ساری چیزیں تو ہائیڈریشن نہیں جائے گا. دیکھیں آپ اگر مینٹلی ٹھیک بال گرنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. یس ایگزیکٹلی, اگر آپ مینٹلی ٹھیک نہیں ہیں, آپ اچھا سوچ نہیں رہے, تو obviously آپ کی گٹ پہ اس کا امپیکٹ آتا ہے. آپ کی گٹ ڈسٹرب ہوتی ہے تو آپ کا پورا سسٹم, آپ کے ہارمونس فلکچویٹ کرنا شروع آپ کی جوانی چلی جاتی ہے, آپ کے جو ہے بال گرنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں نا بڑھاپا اتنی جلدی کیوں آ رہا ہے, بال سفید خرچے بڑھ جاتے ہیں, آپ کو بار بار جانا پڑتا ہے, اور آج کل یہ اسکینز کی جگہ جگہ دکانداری سٹارٹ ہوئی ہے. یہ ہم نے کہا تھا کہ ہم ریلیٹیبل رکھیں گے, تو ہم نے اس وجہ سے یہی ٹاپک جو آپ لوگ بھی سوچ رہے ہیں نا یہاں پہ, مردوں کا مسئلہ زیادہ تر, خیر یہ تو عورتوں کا بھی بڑا مسئلہ ہے کہ بال گر رہے ہوتے ہیں کافی, اور آپ کسی, تو ہم نے کہا ریلیٹیبل رکھیں اور ذرا کامن سے کامن ایگزامپل آپ کو دینے کی کوشش کریں. اس کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ آپ خوش رہنا سیکھیں, اور خوش رہنے کے لیے آپ پازیٹیو رہیں, اور پازیٹیو رہنے کے لیے آپ دل سے یہ چیزیں نکال دیں, بس دیٹس اٹ. انوائرمنٹ کا کیا کریں؟ انوائرمنٹ بھی ایسا ہے. میں کل پرسوں کچھ مہمان آئے تھے باہر سے, ان کو اسلام آباد کافی عرصے بعد دکھانے کے اوپر گیا. وہاں پہ ہم نے دیکھا تو پبلک پارکس کا ہم نے کیا حال رکھا ہے. کوئی ڈنڈے کے اوپر سے چڑھ رہا ہے, تو کوئی چیز کو گرا رہا ہے, کوئی ڈبے کو لت دے رہا ہے, کوئی واٹر بوتلز ہے پلاسٹک کی وہ پھینک رہا ہے. وہ کچھ بھی نہیں ہوتا اگر آپ ہاتھ میں تھوڑا سا لے جائے, یا کچھ بھی نہیں ہوتا اگر آپ جو ہے وہ پلاسٹک کی بوتل نہ پیے, اپنے ساتھ کوئی مگ لے کے جائے, اور آپ ایک بیگ کیری کر لیں, ایک بیگ کیری کر لیں, یا 2 چیزیں ویسے اٹھا لیں. یار صحیح بات ہے. نہیں بائی انوائرمنٹ آئی مینٹ کہ ایون آپ کے آس پاس کا جو ماحول ہوتا ہے, رشتوں کے پرسپیکٹیو سے بھی کہہ رہا ہوں, آفس کے پرسپیکٹیو سے بھی کہہ رہا ہوں, سم ٹائمز ہوتا ہے آپ کے کو ورکرز کے ساتھ بھی آپ کے ریلیشن اتنا ہیلدی نہیں ہوتا, سم ٹائمز فیملی میں ہوتا ہے کسی کے ساتھ آپ کا ایک ہیلدی ریلیشن شپ نہیں ہوتا. سو میں اس پرسپیکٹیو سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آس پاس کا ماحول ایسا, اس میں اب آپ نے پازیٹیو کیسے رکھنا ہے اپنے آپ کو, اس میں آپ جو مرضی کر لیں, آپ میں کہتا ہوں مطلب ماتھا رگڑ لیں, سر دیوار سے ٹکر مار لیں, تب بھی چیزیں ٹھیک نہیں ہوتی. کیا کیا جائے اس وقت؟ اچھا, یہ میں چونکہ کافی عرصہ گاؤں میں رہا ہوں, پھر یہ سٹی لائف بھی دیکھ رہی ہے, پھر انٹرنیشنل سٹیز میں بھی وقت گزارا, دیکھا, فلائٹس بھی لی, ٹرینز میں بھی گھومے پھرے, بسوں میں بھی گھومے پھرے, اور یہ چھوٹے موٹے سواریاں بھی کی جو لوکل ٹریڈیشنل. ہمیشہ جو ہے سب سے پہلے جو ہے نا آپ کی کمیونیکیشن جو ہے وہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. کسی بھی فرد یا کسی بندے کے ساتھ آپ ایون ایک چھوٹی بلی کے ساتھ بھی کمیونیکیٹ کرتے ہیں نا, وہ اس کو اس رسپانس میں آپ کو رسپانس دیتی ہے. یعنی ہم نے یہ چیزیں سیکھی تھی حجرے سے, ہم نے اپنے کلچرلی اپنے بزرگوں سے یہ چیزیں سیکھی تھی کہ وہ کیسے 2 3 4 بندوں کا اگر کنفلکٹس ہوتا تھا تو اس میں وہ ایک پراپر بزرگانہ کردار ادا کرتے تھے. اور وہ بزرگانہ کردار جو تھا وہ اسکول سے نہیں آتا تھا, وہ آتا تھا بیسیکلی آپ کے جو بزرگ ہوتے تھے, ایکسپیرینس, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا, اور وہ ایک ماحول سے آتا تھا. اب آپ 4 بندوں کے بیچ میں بیٹھ جائیں نا, تو 4 بندے آپس میں یہ سوچتے ہیں کہ ان تینوں کا آپس میں کیسے لڑائی کروں. اچھا, اس کو فن بھی سمجھتے ہیں یوتھ آج کل, اور حالانکہ یہ چیز جو ہے یہ چلو اس وقت تو فن ہوتا ہے, وہ شغل مستی آپ کر لیتے ہیں, لیکن یہ آپ میں اندر جو ہے وہ ملٹیپلائی ہوتی جاتی ہے. پھر آپ جاتے ہیں کل کے دن جاب پہ, جاب میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی آپس میں خوش نہیں ہوتا. بہت کم لوگ میں نے اسپیشلی دیکھے کو ورکنگ انوائرمنٹ میں جو ایک دوسرے کے لیے پازیٹیوٹی رکھتے. نہیں اکثر ایسا ہوتا ہے نا, ایک بندہ اگر فار ایگزامپل ٹیم ہے نا, ایک بندہ اگر نہیں ہے اس ٹیم میں, بس سب بیٹھ کے برائی کرنا شروع کر دیں گے اس کی, پھر دوسرا بندہ ٹیم میں نہیں ہوگا اس کی برائی شروع کر دیں گے, تیسرا نہیں ہوگا تو سارے مل کے اس کی کرنا شروع کر دیں گے. ناٹ ان جسٹ ٹیم, ایون ان فرینڈز, ان سرکل نا, آپ بیٹھے ہیں کہیں پہ چائے پہ, ایک دوست آپ کریں گے تو آپ شروع ہو گئے اس کے خلاف باتیں کرنا. ویری ٹرو. اچھا, اس کا آسان طریقہ بھی ہے. اس کا سب سے آسان طریقہ ہے کہ آپ لوگوں کو اپورچونیٹیز پرووائڈ کریں. آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ جو سامنے 2 چیئر ہیں جہاں پہ آپ لوگ دونوں بیٹھے ہیں, اس پہ میں سوچنا سٹارٹ کروں کہ یہ جگہ کل میں لے لوں. یہ میری جگہ نہیں ہے. میری جو جگہ ہے وہ میرے لیے اپنی قسمت اور اپنی محنت سے ملے گی.
मैं अगर आपकी चेयर पे भी बैठूँ, फिर मैं सोचूं कि प्रोड्यूसर साहब की चेयर तक मैं कैसे पहुंचूं, फिर मैं चेयरमैन साहब की चेयर तक पहुंचूं, फिर मैं जो है वो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर कुछ तक लोगों ने पहुंचूं। गोल्स सेट कर लिए होते हैं ऐसे। वो गोल्स पता है क्यों सेट कर लेते हैं? क्योंकि जो चेयर पे बैठा हुआ है ना, वो सिर्फ पर्क्स दिखाता है। हाँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने वो ये की नहीं है। दिखाता कि मेरे से जो इससे पहले मैं जिस चीज़ से गुजर रहा हूँ ना, वो क्या चीज़ है। तो मेरी पर्सनली जब यंग लोगों से बात होती है, मैं उनको कहता हूँ आप हमेशा रियल रहे, क्योंकि उसमें आप ज़्यादा ग्रो कर जाएंगे। सही बात है। एक तरफ आपने एक दुकानदारी स्टार्ट कर ली, फिर 2 दिन बाद दूसरी दुकानदारी स्टार्ट करेंगे, फिर तीसरे दिन, तो ये एक्टिंग आप कब तक करेंगे? और ये जब आप करते करते हैं तो आपसे एक टाइम गुजर जाता है जो आपका सीखने का टाइम होता है, और उसके बाद आपको पता नहीं होता, और फिर हम सोचते हैं हमारा गोल क्या था। नहीं, स्टेटस कॉन्शियस होने के बजाय इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि आपने किस तरह से खुद जो आप हैं उसको एक्सेप्ट करें, रियलिटी एक्सेप्ट करके आप आगे बढ़े, फिर रियलिस्टिक गोल्स अपने सेट करें। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। वाकई हमने अक्सर लोगों को, मैं किसी इलाके के नाम नहीं लूँगी, बट अपने इर्द गिर्द भी आप बहुत ज़्यादा देख रहे होते हैं कि लोग बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, कपड़ों पे इन्वेस्ट कर रहे हैं जी, हमारे पास ये चीज़ हमारे पास, तो वो उनकी अक्सर देखें तो अपेरेंटली तो वो बड़े रिच लग रहे होते हैं कि अच्छा जी बड़े अमीर हैं, तो बड़े इसका क्लास और सब, लेकिन आप बैंक बैलेंस देखें तो पीछे नहीं होता। क्यों? क्योंकि एक प्लानिंग के साथ नहीं वो लोग चल रहे होते कि उनकी सेविंग्स होनी चाहिए, उन्होंने अपनी ज़िंदगी को प्लान कैसे करना है। ये कैपिटलिस्ट इन्वायरमेंट में जब आप देखते हो ना, आपका तो सब्जेक्ट है ये, बेसिकली कैपिटलिस्ट जो होते हैं ना, वो आपको ऐसे पर्क्स दिखाते हैं यस, कि अगर आपका ये ब्रांड है तो आप कुछ 2 दर्जे ऊपर हैं, हालांकि ऐसा नहीं होता। ऐसा नहीं होता। ब्रांड आपके अंदर होता है। कॉन्शियस हो गए हम लोग बहुत ज़्यादा। वो ब्रांड जो होता है ना, वो आपके चेहरे से जाहिर हो जाते हैं अगर आप 2 बातें कर लेते हो और अगला बंदे को कुछ आता हो। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, कैसा आप किस तरह से, अब ज़रा फैमिली के पर्सपेक्टिव से हम बात करें कि हम अक्सर देख रहे होते हैं कि फैमिलीज़ में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स हमें दिख रहे होते हैं, और अनफॉर्चुनेटली अब भी ये चीज़ ज़्यादा ही है, और स्पेशली जब ये वाला सिस्टम आ गया कि जी हमारी लाइफ में इंटरफेयर ना किया जाए, या हम किसी की लाइफ में इंटरफेयर, हालांकि पहले होता था कि बहन भाई की लाइफ ठीक है, पर्सनल लाइफ अपनी जगह पे होती है, बट अगर कोई इशू होता तो सब मिल बैठते थे, तीसरा बंदा मीडिएटर का रोल अदा कर रहा होता था, और वो कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व कर रहे होते थे बैठ के। अब क्योंकि रुझान हमने देखा है बहुत ज़्यादा ख़त्म हो रहा है कि जो उनकी ज़िंदगी है वो जो मर्ज़ी करें, चाहे 2 भाई आपस में लड़ रहे हैं, चाहे वो किसी भी चीज़ के ऊपर, किस तरह से इस चीज़ को रिवाइव किया जाए कि फैमिली साथ बैठें, एंड देन जो स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन, उसका किरदार किस तरह से आ सकता है? अच्छा, इसका सबसे जो बुनियादी उसका मसला है ना, वो ट्रस्ट का है। ट्रस्ट बहुत डेफिसिट हो गया अब, एक दूसरे के दौरान बीच में ना ट्रस्ट जो है लोगों का कम हो गया है। उसकी सबसे जो मेन वजह मुझे नज़र आ रही है ना, वो ये है कि हमने गैप रख लिया है, एक कम्युनिकेशन का गैप रखा। पहले लोग बैठते थे, चाय पे बैठते थे, एक दूसरे के लिए खाने करवाते थे, ईद पे मिलते थे। अब बहुत कम लोग गांव में ईद पे भी जाते हैं या एक दूसरे से मिलते हैं, या लोग गमी और खुशी में बहुत ज़्यादा उठते बैठते थे, वहाँ पर एक दूसरे को बात कर लेते थे। अभी भी हम जब गांव जाते हैं, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं उनसे लोगों की जो मसले मसाइल स्पेशली फैमिलीज़ के अंदर होते हैं, वो कह देते हैं जी वो मेरे भाई के साथ ये ज़मीन का थोड़ा सा मसला है, तो आप चूँकि इस्लामाबाद से आए, आप उनसे बात करें, आपका तो क्लास फेल होता बचपन में, आपकी बात सुन लेगा, आपके साथ तो वो क्रिकेट खेलता था। तो वो जो पुरानी एक चीज़ें होती ना, वो लिंक अप करते हैं। फिर वो जो है वो स्पेशली 2-3 दिन निकाल के दोबारा गाँव जाते हैं, फिर दोनों को सुनते हैं, फिर दोनों की बात को जो है वो रिजॉल्व करते हैं, और हमेशा एंड रिज़ल्ट जो होता है ना, वो बाई रहता है। यानी वो जो प्यार है ना, वो सिर्फ आपको कुछ चीज़ें जो है वो फॉर द टाइम भी डिस्ट्रैक्ट कर लेती है, लेकिन एंड में आपने भाई के साथ भाई रहना है, बहन के साथ बहन रहना है, रिश्तेदारी जो है वो ख़त्म नहीं हो सकती। और रिश्ते बड़े इंपॉर्टेंट है, और इनको स्ट्रॉन्ग करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये बड़ी अच्छी बात आपने की कि जब ऐसे सॉर्ट आउट उन्हें किया जाता है ना, जिससे आपने खुद भी कहा कि जब आपका ताल्लुक किसी से रहा होता है, फॉर एग्जांपल बचपन में आपने खेला है, किसी के साथ आप क्लास फेलो रहे हैं, किसी के साथ आपका बड़ा ताल्लुक रहा है, यू हैव स्पेंड सम गुड टाइम विद समबडी, और उनके दरमियान कोई कॉन्फ्लिक्ट है, तो फिर ज़रा आपके लिए ज़रा ईजी भी होता है उसको, क्योंकि ट्रस्ट लेवल होता है ना, आप उसकी बात करेंगे, आपको ये नहीं है कि अच्छा वो आपकी बात नहीं सुनेगा। आप ये तब होगा जब वाकई हमारे रिलेशनशिप बड़े हेल्दी होंगे, स्ट्रॉन्ग होंगे एक दूसरे के साथ में, बहन भाइयों के रिश्ते, फैमिली के रिश्ते, इवन इन नेबर्स, इवन इन फ्रेंड्स, इवन इन कॉलीग्स। ये अगर रिश्ते आपके अच्छे होंगे, मजबूत होंगे, तो फिर हल्का फुल्का कॉन्फ्लिक्ट आएगा भी तो आप उसे सॉर्ट आउट करेंगे, लेकिन स्ट्रेटेजिकली, यानी बड़े प्लान एंड फोकस अंदाज से। कैसा साहब बहुत शुक्रिया साथ मौजूद थे, बड़ा इंपॉर्टेंट मौजूद जिस पर हमने बड़े हल्के फुल्के अंदाज में गुफ्तगू करने की कोशिश की है, ताकि हम समझा सकेंगे बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व किया जाए। ये नहीं कि बस कॉन्फ्लिक्ट है ठीक है चलते हैं, इसी तरह ऐसे नहीं करना होता। ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान।
ویلکم بیک. پروگرام کے آغاز میں ہم نے کچھ ملکوں کے نام لیے تھے اور آپ کو یہ ٹاسک دیا تھا کہ آپ نے بتانا ہے کہ ان میں سے کون سے ملک ایسے ہیں جنہوں نے ماضی سے سیکھا اور آگے بڑھ گئے, اور کون سے ملک ایسے ہیں جنہوں نے ماضی سے نہیں سیکھا اور زیادہ ان کے حالات خراب ہو گئے. تو جو ملکوں کے نام تھے وہ جرمنی, افغانستان, جاپان, عراق, ساؤتھ کوریا, زمبابوے, روانڈا اینڈ وینیزویلا تھے. کچھ میسیجز آئے آپ سے شیئر بھی کر لیتے ہیں. بلال ہیں حافظ آباد سے, انہوں نے کہا کہ جاپان, عراق اور لیبیا نے اپنے ماضی سے سیکھا. عرفان لاہور سے, وہ کہتے ہیں کہ جرمنی, ساؤتھ کوریا, جاپان نے اپنے ماضی سے سیکھا اور ترقی کی. شمائلہ حافظ آباد سے, جنہوں نے کہا کہ وینیزویلا, جرمنی اور ساؤتھ کوریا نے اپنے ماضی سے سیکھ کر ترقی کی. اور علینا ہے گجرانوالہ سے, وہ کہتی ہیں کہ زمبابوے, ساؤتھ کوریا, عراق انہوں نے اپنے ماضی سے نہیں سیکھا. ساؤتھ کوریا کی بات بھی انہوں نے کی, بٹ چلیں اب اس پر ہم بات بھی کریں گے. بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ماضی سے سیکھنا کتنا امپورٹنٹ ہے, چونکہ ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں نا کہ اس وقت بھی ہم اگر دیکھیں تو ہسٹری ظاہر لکھی جا رہی ہے. جو اچھا, اب ہسٹری میں بہت سارے لوگوں کا انٹرسٹ نہیں بھی ہوتا, جسے ہسٹری ہے ہم اس کو کیسے پڑھیں, لیکن اس کا انٹرسٹ کس طرح سے ڈیولپ کیا جا سکتا ہے, کس طرح سے ہمارے ٹیچرز اس میں رول پلے کر سکتے ہیں. ایٹ دی سیم ٹائم اس کو پڑھنا کتنا ضروری ہے ہمارے لیے, ہماری گرومنگ کے لیے, ہمارے گولز کو اچیو کرنے کے لیے. تو آج اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے شعبہ تاریخ سے وابستہ اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر سعدیہ عزیز نے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. جی میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ. ڈاکٹر صاحبہ, تاریخ اب ظاہرہ آپ بھی جب پڑھاتی ہوں گی اسٹوڈنٹس کو, تو کیا کہیں نہ کہیں آپ کو بھی یہ چیز فیل ہوتی ہے کہ شاید میرے اسٹوڈنٹس کا انٹرسٹ نہیں ہو رہا, یا آپ کے پڑھانے کا طریقہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ ان کا انٹرسٹ ڈیولپ کروا لیتی ہیں ہسٹری میں؟ دیکھیں, تاریخ, پہلے تو مجھے اس چیز کی خوشی ہے کہ ہمارے جو نیشنل ٹی وی ہے اس کے اوپر تاریخ کو اہمیت دی جا رہی ہے, کیونکہ جیسے مارجنلائزڈ کمیونٹیز ہوتی ہیں ان کو مارجن پہ رکھا جاتا ہے, تو یہ جو تاریخ کا سبجیکٹ ہے اس کو بھی مارجن پہ رکھا جاتا ہے. ہم اس کو اتنی زیادہ اہمیت نہیں دیتے جس کو اہمیت دینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ ہم اکثر سنتے ہیں کہ جو قومیں اپنی تاریخ بھول جاتی ہیں ان کو تاریخ بھول جاتی ہے, اور یہ بالکل حقیقت ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں ہم ان کو انٹرسٹنگ بناتے ہیں. دیکھیں, ہم آج 21 سینچری میں رہ رہے ہیں, تو ہمیں روایتی طریقہ انداز, کنونشنل کلاس روم کا جو ایک کانسیپٹ تھا اس سے نکل کے ہمیں پڑھانا چاہیے بچوں کو. دیکھیں, اب اے آئی کا دور آ گیا ہے, تو ہم کلاس روم میں بیٹھ کر ورچوئل طریقے سے بچوں کو اس جگہوں کو دکھا سکتے ہیں جہاں ہم فزیکلی نہیں جا سکتے. تو ہم ان طریقوں کو اپناتے ہیں اور اپنے سبجیکٹ کو انٹرسٹنگ بنانے کی کوشش کریں. دیکھیں, ہم تاج محل نہیں جا سکتے, لیکن ہم بچوں کو ورچوئل ٹور کرا کے وہ بتا سکتے ہیں کہ یہ ہمارے شاہ جہاں نے 16ویں صدی میں اس کو بنایا تھا, جو آج تک قائم ہے اور ہمیں ہمارے ورثے کی یاد دلاتا ہے. تو ٹھیک ہے, اس کو انٹرسٹنگ بنانے کی ضرورت ہے, اور ہمارا جو ایک تو طریقہ تدریس اور جو مضمون ہے اس میں جدت لانے کی ضرورت ہے, دوبارہ لکھنے کی ضرورت ہے انٹرسٹنگ بنانے کے لیے. ڈاکٹر صاحب, ایک تو یہ ہو گیا نا کہ جیسا سبین نے بھی کہا کہ پڑھانے کا طریقہ, انٹرسٹ ڈیولپ کرنا. آئی تھنک جس لیول پہ آپ پڑھا رہی ہیں, جو بھی اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں فور شور ان کا تاریخ سے کچھ نہ کچھ انٹرسٹ تو ہے, تبھی وہ اس سبجیکٹ کو چوز کر کے آ رہے ہیں یہاں پر. جی, ناؤ آئی ایم آسکنگ دس کہ ہم سب کے لیے کتنا ضروری ہے تاریخ کو جاننا اور پڑھنا. چونکہ دیکھیں, میں سبھی نے, ہم سب میں سے بہت سے لوگ جو کہ ہم واقعی تاریخ کو اتنی امپورٹنس نہیں دے رہے ہوتے. ہم کہتے ہیں کہ نہیں بس ٹھیک ہے آگے بڑھتے ہیں, یا ہم بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ لیٹس لیو فار اے مومنٹ, لیو فار اے ڈے, چھوڑو ماضی کو, چھوڑو مستقبل کو, بس آج کے حال کی بات کرتے ہیں. اب چونکہ ہم نے آغاز میں کچھ ملکوں کی بات بھی کی کہ بہت سے ملک ایسے ہیں جنہوں نے ترقی کی ہے اپنے ماضی سے سیکھ کر. جی, بہت سے ملک ہیں جنہوں نے ترقی نہیں کی, ماضی کو بھلا کر. آپ نے بڑا درست کہا کہ پھر ماضی بھی ان کو بھلا دیتا ہے. میں پڑھ رہا تھا پاکستان سے متعلق بھی کہ پاکستان ایٹ اے کراس روڈ ہے. ہم اگر ماضی سے سیکھنے کی بات کریں تو ہم اس لیول پہ ہیں کہ ہمیں سیکھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. اگر مطلب اس پوائنٹ پہ آ گئے ہیں کہ اگر ہم ماضی سے نہیں سیکھیں گے تو ہمارا بھی حال بڑا خراب ہو جائے گا. دیکھیں, بات یہ ہے کہ ہم ماضی جو ہے ہم اسے کہتے ہیں یہ ہمارا آئینہ ہے جو ہمیں اپنا پچھلا حال دکھاتا ہے, اور ماضی کو دیکھتے ہوئے ہم اپنے حال کو بہتر بناتے ہیں اور مستقبل کے بارے میں پیش بینی کر سکتے ہیں کہ ہم نے کس طرح سے آگے بڑھنا ہے. تو اس کے لیے تو ظاہر بات ہے پاکستان کو بہت زیادہ بھی سیکھنے کی ضرورت ہے, اور سب سے زیادہ جدت لانے کی ضرورت ہے اپنے تعلیمی میدان میں. جب تک ہم تعلیمی میدان میں نہیں جائیں گے, اور سب سے زیادہ کرٹیکل تھنکنگ لانے کی ضرورت ہے, استدلال کرنے کی ضرورت ہے, کوسچننگ کرنے کی ضرورت ہے. جب تک ہم کوسچن نہیں اٹھائیں گے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز کو ایکسیپٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے. بلکہ میں تھوڑا سا اس میں ایڈ کرتا ہوں کہ جو ہم بات کرتے ہیں نا ماضی سے سیکھنے کی, آپ یہ دیکھیں نا, کیونکہ کرنٹ سچویشن پہ بات کر لیتے ہیں. ایک سچویشن ایسی تھی, اگر ہم ماضی میں جائیں, کیونکہ ابھی 28 مئی بھی آنے والا ہے,
کہ پھر جب سچویشن ایسی ہوئی تو پاکستان نے سیکھا اور پاکستان نے فوراً کہا کہ ہمیں ایٹمی دھماکے کرنے ہیں, ہم نے ہاں کر جی دیے. بالکل بالکل رائٹ, صحیح. 2019 کی سچویشن تھی, ہمارے سامنے تھی کہ انڈیا کیا کر رہا ہے, ہم نے فوراً سے سیکھا کہ ہمیں کیا کرنا ہے, اس میں ہم نے کچھ سال لگائے کہ ہمیں کیا ایڈوانسمنٹس کرنے ہیں, کون سے طیارے لینے ہیں, کون سے میزائل لینے ہیں, کیا کرنا ہے, کیسے جواب دینا ہے, ہم نے کر لیا. سو یہ ہوتا ہے جب ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں اور ہم گرو کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ پاکستان نے کر کے دکھایا ہے. دوسری بات یہ کہ تاریخ سے میں اگر سیکھنے کی بات کروں, دیکھیں ہم نے پریکٹیکلی جنگیں اس طرح سے نہیں دیکھی تھی. 65 کی وار کے بارے میں سنتے تھے, 48 کی وار کے بارے میں سنتے تھے, اپنے آباء و اجداد کے بارے میں سنتے تھے کہ انہوں نے 2 نیشن تھیوری کے بارے میں کہا تھا, 2 قومی نظریہ دیا تھا, ٹھیک ہے. اور جو ہے مجھے ہم بچوں کو پڑھاتے تھے, آج بھی پڑھاتے ہیں اس چیز کے بارے میں, لیکن اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں تھا کہ یہ کیوں دی گئی تھی, کیوں پاکستان 1947 میں بنا تھا. اور اس سے زیادہ دکھ اس وقت ہوتا تھا جب 1971 کے بارے میں سنتے تھے, جو ہمارا ایسٹ پاکستان ڈبیکل ہوا تھا. اس میں ہماری جو پڑوسی ملک تھا ان کی وزیر اعظم نے کہا تھا آج ہم نے 2 قومی نظریہ بحرۂ عرب میں ڈبو دیا ہے, لیکن وہ ڈیکنسٹرکٹ ہو گیا. 10 مئی کے واقعے کو جو مارکہ حق ہوا ہے, اس میں جس طرح سے ہمارے بردر جو ممالک ہیں, بنگلہ دیش ہے, بنگالی بھائیوں نے جس طرح سے ہمارا ساتھ دیا ہے, تو وہ ایک قسم کا اس نظریے کا جو اندرا گاندھی نے اس وقت دیا تھا وہ ڈیکنسٹرکٹ ہو گیا ہے کہ ہم مسلم امہ ہیں. تو یہ ہم نے سیکھا ہے نا, ہم سیکھ رہے ہیں اپنی تاریخ سے, اور وہ واقعات ہیں جو ہمیں مجبور کرتے ہیں سیکھنے کے لیے. ہم خود سے نہیں سیکھتے, ایسے واقعات ہوتے ہیں, ایسے ایونٹس ہوتے ہیں, وہ پلیس ہوتی ہے, وقت ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم سیکھتے ہیں. اچھا, ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے, آپ نے بڑے امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا, بالکل ہم سیکھ ضرور رہے ہیں, بٹ جس پوائنٹ کی طرف شعیب کا فوکس تھا وہ یہ تھا کہ ہم گورنمنٹ لیول کی بات نہیں کر رہے, ہم پبلک لیول کے, ہم جنرل پبلک, ہم ایز اے سٹیزن آف پاکستان, ہم اس پرسپیکٹیو سے اگر بات کریں, لیکن ہم سیکھ ضرور رہے ہیں. لیکن ہم اکثر یہ بات کر رہے ہوتے ہیں نا جی فلانا سائنسدان, یہ ہم اپنے بچوں کو اکثر ہیروز کے بارے میں بتا رہے ہوتے ہیں, لیکن ہمارے جو ہیروز کس طریقے سے انہوں نے, ہمارے اسلامک ہیروز کی اگر بات کریں اوور آل, تو مطلب بچوں کو ہم سکھا بھی نہیں رہے ہوتے, کہ بتا نہیں رہے ہوتے اس بارے میں. جب ہم کہانیاں سنا رہے ہوتے ہیں, ہم ان کو کہانیاں باربی کی سنا رہے ہوتے ہیں, فلانے کی سنا رہے ہوتے ہیں, لیکن جو ایکچولی ہماری ہسٹری ہے, اگر اس کے بارے میں ہمارے بچوں کو چھوٹی ایج سے ہی بتانا شروع کر دیا جائے, ہسٹری کو ایک انٹرسٹنگ طریقے سے کہانی کی شکل میں بچوں کو بتانا شروع کر دیا جائے, تو یقیناً وہ مزید سیکھ کر آگے ڈفرینٹ فیلڈس میں ایکسل کر سکتے ہیں, ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں آگے جا سکتے ہیں, بیکاز ہم اپنی ہسٹری اگر دیکھیں تو واقعی بہت رچ ہے, اور ہمارے ہیروز نے بہت زبردست کام کیے ہیں جس سے دنیا سیکھ کر آگے بڑھی ہے. ایسا ہی ہے, ابن سینا کا نام ہم سن رہے ہیں, اس کے اوپر یونیورسٹیز بنائی گئی ہیں. ہم اس کے علاوہ ابن خلدون جو ایجوکیشنسٹ تھے, ابن الہیثم تھے, ان کے ایسے کارنامے ہیں, ان کو ہمیں اپنے بچوں کو ان کے بارے میں بتانا چاہیے. صرف ایک جنگی تاریخ نہیں ہے, ہماری بہت ادبی تاریخ بھی ہے. یہ اتنی پیاری بات آپ نے کہی, صرف ایک جنگی تاریخ نہیں ہے, وہ بھی ہے, لیکن وہ بھی امپورٹنٹ ہے, اس کا ہونا بھی بہت ضروری ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی ہمارے بہت زیادہ تعلیمی کارنامے ہیں. بیت الحکمہ بنایا گیا تھا جو ہے عباسی خلفاء کے دور میں, جس سے تعلیم کی کتابیں انہوں نے پبلش کی اس زمانے میں, اور بہت زیادہ سائنسی طور پر کام کیا. تو اس کو بتانے کی ضرورت ہے بچوں کو. دیکھیں خالی تعلیم, ہم اسکول میں بیٹھ کے یہ کام نہیں کر سکتے. اس کے علاوہ یہ جو ہمارے ایک میڈیم ہے میڈیا کا, اس کے تھرو ہم اپنے بچوں کو اس سے روشناس کرا سکتے ہیں. بہت زیادہ تعلیم, جیسے ڈرامے آ رہے ہیں تاریخ کے اوپر, اس کے تھرو ہم بچوں کو انٹرسٹ دیکھیں. اچھا, یہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے, جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ہم ٹرکش سیریز اوور آل بھی دیکھا جائے تو ڈب کر کے اردو میں, ہم نے پاکستان ٹیلی ویژن پہ بھی ہمارے بہت سارے ایسے ڈراماز ہیں, ارطغرل تھا, اس کے علاوہ بھی بہت ساری ابھی بھی کچھ سیریز چل رہی ہیں جس میں ہماری تاریخ دکھائی جا رہی ہوتی ہے. یہ کتنا امپورٹنٹ ہے, بیکاز ہم پاکستان ٹیلی ویژن کی اگر بات کریں تو ہمیشہ سے ہسٹری کو لائیو رکھنے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے پی ٹی وی نے, جو کہ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں وہ کیا جا رہا ہے, کہ مسلمانوں کی ہسٹری, مسلم ممالک کی ہسٹری, ہمارے جو ہیروز ہیں ان کی ہسٹری, اس کو کسی طریقے سے سامنے لا جائے. باربروسا, ہاں جی, ہاں بالکل بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن دیکھیں جیسے میں نے کہا کہ تاریخ کا جو علم ہے ہم اس کو جنرلائز نہیں کرتے, وہ باقاعدہ کچھ قوانین کے تحت, کچھ لاس کے تحت پڑھا جاتا ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ میں نے آپ کو جیسے پہلے بھی کہا کہ بچوں کے اندر ہمیں سوچنے کی صلاحیت کو جنم دینے کی ضرورت ہے, تاکہ وہ فکشن اور ریالٹی میں فرق
ظاہر Very کر true. سکے. ٹھیک ہے, تو اگر ہم فکشن میں ہی رہیں گے, ماضی میں رہنا اچھی بات ہے کہ ہم اپنے کارناموں, لیکن اگر ہم اس فکشن میں, اس امیجنیشن میں رہیں گے تو ہم حال میں رہتے ہوئے کچھ بھی نہیں کر صحیح سکتے. بات ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کو رہتے ہوئے, ان کارناموں کو دیکھتے ہوئے جو کہ حقیقت ہے, ہم حال میں اپنی ایسی اسٹریٹجیکلی جیسے وہ بات کر رہے تھے, ہمیں وہ پلاننگ کرنے کی ضرورت ہے. وہ ہم جنرل عوام میں بھی, لیکن جب تک امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی پالیسیز کی, ہم اس کو نہیں کر سکتے. ہمارے گھروں میں پہلے دادیاں ہماری بڑے بزرگ کہانیاں سنایا کرتے تھے, آج بھی ہم پیرنٹس ہماری کہانیاں سناتے ہیں, وہ ایک اچھی بات ہے, لیکن اسٹیٹ لیول پہ بھی اس کو پیٹرنائز ہونے کی ضرورت ہے, کرنے کی ضرورت ہے اس سبجیکٹ کو. اور ایک بہت اچھی بات ہے کہ اب جو ہے ہسٹری کا جو سبجیکٹ ہے وہ ہم جو ہے پرائمری کلاسز میں ہم نے شروع کرا دیا ہے. اور پاکستان اسٹڈیز تو وہ پڑھتے ہی تھے, لیکن تاریخ کو نہیں پڑھتے تھے. تو اب اس سبجیکٹ کو جب متعارف کرایا ہے تو میرا خیال ہے کہ بچوں میں اس میں انٹرسٹ ڈیولپ ہو رہا ہے. اور ادروائز بھی ہم دیکھتے ہیں ایون ان سول سروس ایگزام آپ سبجیکٹ چوز کر سکتے ہیں, ہسٹری, ڈفرینٹ جو الیکٹیو آپ کے سبجیکٹس ہوتے ہیں, تو اچھی بات ہے کہ آپ ڈفرینٹ کمپٹیشن کے ایگزامز میں بھی ہسٹری. ہاں جی بالکل, بہت زیادہ ضروری ہے, اور ہسٹوریکل کانشیسنیس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن ہسٹوریکل کانشیسنیس ہونے کا مطلب یہ کہ آپ اس میں سے پازیٹیو چیزوں کو اٹھائیں, نیگیٹیو چیزوں کو نہ اٹھائیں. ہاں جی, اور پازیٹیوٹی کو, جو اچھی چیزیں ہیں, کہ اگر کسی قوم نے کچھ اچیو کیا ہے تو آپ اس کی اچیومنٹ کو دیکھیں. اچھا یہ بڑی اچھی بات, کسی قوم نے بھی اگر اچیو کیا ہے, کہ آپ نے صرف یہ نہیں دیکھنا کہ اپنی تاریخ پڑھنی ہے, ہاں جی آپ نے انٹرنیشنل ہسٹری بھی دیکھنی ہے. دیکھیں یہ گلوبل ولیج ہے. ہاں جی, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں دنیا کو ہم کیا کہتے ہیں کہ آج گلوبل ولیج بن گئی ہے, کنیکٹیوٹی ہے. ہم اگر ہم کمپارٹمنٹلائز کر دیں گے نا تاریخ کو, تو ہم سیکھ نہیں سکتے. ہم نے وسعت نظری لے کے آنی ہے نا بچوں میں. اگر کسی, آپ نے جیسے ابھی جاپان کا ذکر کیا, جرمنی کا ذکر کیا, تو میں آپ کو بتاؤں کہ کس طرح سے جرمنی کی اگر میں ذکر کروں کہ انہوں نے ہٹلر کے دور میں نہیں سیکھا تھا, اس کے بعد سیکھا نا. اس سے پہلے دیکھیں, اس سے پہلے میں آپ کو فرانس کی بھی مثال دیتی ہوں. 2 مثالیں میں آپ کو ہسٹری سے دیتی ہوں کہ جب نیپولین بوناپارٹ نے رشیا پہ اٹیک کیا, تو انہوں نے اس چیز کو مد نظر ذہن میں نہیں رکھا کہ ونٹرز ہیں اور وہ آپ کے فوجی برداشت نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے, 100 سال بعد ہٹلر نے اس چیز کو نہیں سیکھا, اس نے اسی غلطی کو دوبارہ دہرایا, رشیا پہ اٹیک کیا, ونٹرز تھے اور وہ وہاں پہ کلیپس کر گئے. تو اس لیے اچیومنٹس ہیں نا, آپ ناکامیوں سے بھی سیکھتے ہیں اور آپ اسٹریٹجیکلی اس کو اپناتے ہیں اور امپلیمنٹ کرتے ہیں. تو یہ ہے کہ ہمیں تاریخ سے اچھی چیزیں بھی لینی ہیں اور بری چیزوں کو بھی دیکھ کر ہم نے ان کو دہرانا نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. آپ نے کچھ ایگزامپلز جن میں آج ہم نے آغاز میں سوال بھی رکھا تھا, تو جرمنی ہو, جس طرح بہت سے ممالک ہیں, ایون روانڈا, اس نے دیکھیں اب تاریخ سے سیکھا, آگے بڑھ کے دکھایا. آج وہ ساؤتھ افریقہ میں, اب افریقن ممالک میں دیکھیں تو روانڈا نے ایک ممتاز مقام حاصل کر لیا. اس طرح بہت سے ممالک ایسے ہیں جس میں ہم کہتے ہیں کہ اچھا وہ تاریخ سے نہیں سیکھ رہے, تو اس کی وجہ سے ان کے حالات اس طرح سے نہیں ہیں. تو بڑا امپورٹنٹ ہے اپنی تاریخ سے بھی سیکھنا, کسی اور ملک کی تاریخ سے بھی سیکھنا, کسی اور قوم کی تاریخ سے بھی سیکھنا. یہ کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ غلطی کیے بغیر سیکھیں, یعنی کسی کی غلطی سے آپ سبق حاصل کر کے سیکھ جائیں. اور سب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. وقت بڑا مختصر تھا, لیکن یہ جو تاریخ پر آج ہم بات کرتے ہیں کہ تاریخ سے سیکھنا بڑا ضروری ہوتا ہے. جب آپ تاریخ کو بھول جاتے ہیں, تاریخ آپ کو بھول جاتے ہیں. تاریخ سے سیکھیں, ان غلطیوں کو نہیں دہرانا چاہیے. جو کہ ہم اکثر یہ کہتے ہیں نا کہ ایک غلطی ایک بار ہوتی ہے, دوسری بار تو بلنڈر ہوتا ہے. تو بہتر ہے کہ ایک بار غلطی کی ہے اسے سیکھیں, آگے بڑھیں. ہاں نئی مسٹیکس کریں دیٹس فائن, لیکن کوشش کریں کہ پرانی سے ضرور سیکھ کے آگے بڑھیں. ہم سب پہ اوپر یہ لاگو ہوتا ہے. میں فیڈ بیک اس پروگرام سے متعلق ضرور دیجیے گا. دوبارہ ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ.